أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ان شاء الله اللہ تعالیٰ کی توفیق سے ایک اہم موضوع سے متعلق آج گفتگو ہوگی، عقیدہ اہل السنہ والجماعہ. عقیدہ اہل السنہ والجماعہ ایک معروف بات ہے، لیکن جس دور میں ہم جی رہے ہیں، اور اگر میں یہ کہوں کہ جس جگہ میں ہم جی رہے ہیں، ہندوستان میں، بر صغیر میں، سلفی عقیدہ نمایاں نہیں ہوا ہے. سلفی جو حلقہ ہے، سلفی مساجد، سلفی مدارس، ان میں سلفی عقیدہ پڑھایا جاتا ہے الحمدللہ، لیکن ہندوستان کے طول و عرض میں جو بڑی تعداد ہے وہ اصول اعتبار سے اشاعرہ کی ہے. ایک بڑی تعداد بریلویوں کی ہے، دیوبندی حضرات کی ہے، احناف کی ہے، یہ سب عقیدے میں ماتوریدی ہیں، اشاعرہ ہیں. کچھ وضاحت میں آگے کروں گا آپ کو انشاءاللہ. یہاں ہمارے پاس عقیدے کا جو تصور ہے وہ عامۃ الناس کی اگر بات کریں، اور پھر ان میں کام کرنے والے بیشتر علماء کی اگر بات کریں، تو توحید الوہیت کی جو بات ہے، توحید الوہیت کی، اس میں سلفی علماء نے، علماء اہل حدیث نے زبردست اور کامیاب عمل انجام دیا ہے. اللہ سبحانہ و تعالی ہمارے ان علماء کے جہود کو قبول فرمائے. لیکن ساتھ میں یہ بھی بات ہے کہ اسماء و صفات سے متعلق جس درجے کا کام ہونا چاہیے تھا وہ اس درجے پر نہیں ہوا ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے صفات سے متعلق، اس کے اسماء حسنہ سے متعلق، بالخصوص صفات سے متعلق بڑی تعداد ہیں جو اس سلسلے میں شبہات کے گرفتار ہیں. ان میں اس سلفی عقیدے کو جو صحابہ کا ہے، تابعین کا ہے، تبع تابعین کا ہے، محدثین کا ہے، قدیم علماء احناف کا ہے، اس عقیدے کو پیش کرنا نہایت ضروری ہے. اور سلفی عقیدے میں دیگر بھی امور آتے ہیں منہج کی اگر بات کریں. اس سلسلے میں علماء نے شروع دن سے کتابیں لکھیں، شروع دن سے، جب سے عقیدے میں فتور آیا، منہج میں خلل واقع ہوا، علماء اہل السنہ نے ابتدا ہی سے زبان سے، قلم سے، حتیٰ کہ آپ تعجب کریں گے حکومتی طور پر بھی، سرکاری طور پر بھی کام کیا گیا، زبردست مثالی نمایاں. کچھ ایسے بھی ایام اور سال آئے جن میں حکومتوں کا نہج کچھ اور تھا، لیکن علماء اہل السنہ بغیر کسی دباؤ کے، بغیر کسی مروبیت کے، حکمت کے ساتھ زبردست کام کیا ماشاءاللہ. سلفی عقیدہ کو شروع دن سے نمایاں کیا گیا. دیکھیں میرے پاس ایک کتاب ہے، یہ کتاب آپ دیکھو،
تاریخ العقیدہ، تاریخ و تدوین العقیدہ السلفیہ۔ میں آپ سے مطالبہ کرتا ہوں کہ آپ میں سے فرد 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 اس کتاب کو پڑھے، اس لیے کہ آج ہم جس سلفی عقیدے کی بات کرتے ہیں، آپ دیکھو چاروں طرف سے ہمیں گھور کے دیکھتے ہیں اور لوگ یہی طعنہ دیتے ہیں کہ یہ تو جدید لوگ ہیں، آج کی پیداوار ہیں۔ ہمیں انہیں ثابت کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم جو کہہ رہے ہیں، ہم جو عقیدہ پیش کر رہے ہیں، ہم جو نہج پیش کر رہے ہیں، کب سے ہے اس کی تاریخ، وہ پیش کرنے کی ضرورت ہے۔ اور آپ نو مولود ہیں، ان کو کہنے کی ضرورت ہے ہم کو۔ تو اس میں انہوں نے ابتدا سے، جب سے سلفی عقیدے پر کتابیں لکھی گئیں، لوگ کہتے ہیں نا کہ محمد عبد الوہاب نزدی رحمہ اللہ سے پہلے نہیں تھا، کچھ لوگ بولتے ہیں ابن تیمیہ سے پہلے نہیں تھا۔ آپ اس کتاب کو پڑھیے، آپ کو معلوم ہوگا کہ کب سے کتابیں مدون کی گئیں سلفی عقیدے سے متعلق۔ اس میں کچھ مختصر ہیں، کچھ مفصل ہیں، کچھ بہت زیادہ مفصل ہیں، اور پھر کچھ حضرات نے اسے منظوم پیش کیا اشعار کی شکل میں۔ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ جس دور کے تھے، اس دور میں آپ دمشق کے تھے، اور دمشق بلکہ پورا ملک شام، ادھر خراسان، ہندوستان تک مغلیہ حکومت تھی اس وقت جب ابن تیمیہ تھے رحمہ اللہ دمشق میں، حجاز میں سلفی عقیدہ تھا الحمدللہ، لیکن ملک شام میں، دمشق میں اشاعرہ کی بھرمار بڑی تعداد میں، اندلس میں بھی آپ دیکھیے امام قرطبی کو، قداور عالم دین ہیں لیکن صفات میں تعویل کرتے ہیں، ابن العربی المالکی رحمہ اللہ، وہ حالانکہ ابن عبد البر رحمہ اللہ بھی وہیں کے ہیں، لیکن آپ خالص سلفی عقیدے کے اعتبار سے، اہل السنہ کے عقیدے کے حامل۔ میں آپ کو کیا بتانا چاہ رہا ہوں، وہ یہ کہ صحابہ اور تابعین جس راہ پہ تھی، جب فتور آیا تو چاروں جانب سے علماء اہل السنہ نے کام کیا، دروس کے ذریعے سے، کتابوں کے ذریعے سے، سب کچھ۔ لیکن پھر وہ تین صدیاں گزرنے کے بعد جب مسلمان چاروں جانب پھیلتے گئے، اور پھر یہ حکومتیں بدلتی گئیں، بنو عباسیہ تھوڑی سی کھوکھلی ہوئی، اور یہاں غزنوی حکومتیں قائم ہوئیں، سب ماتوریدی عقیدے کے تھے، سب اشاعرہ کے تھے۔ ہم انشاءاللہ بدھ والی جو کلاس ہے چار شنبے کی، وہاں میں تفصیل سے بتلاؤں گا آپ کو۔ تاہم یہاں اتنا ضروری ہے کہ امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے جس دور میں ان کی ولادت ہوئی، جس دور میں ان کا مطلب پڑھنا پڑھانا رہا، چاروں جانب سے اشاعرہ کی بھرمار تھی، پوری زندگی مجاہدانہ زندگی تھی آپ کی۔ آپ کی کتابیں ہمارے پاس کچھ ہیں، سب نہیں ہیں۔ آپ دیکھو آپ نے اتنا لکھا، آپ کی زندگی جتنی تھی اس سے کہیں زیادہ لکھا آپ نے، ایسے معلوم ہوتا ہے کہ 10 لوگوں کی زندگیاں تھیں، اتنا لکھا آپ نے۔ آپ نے اسی سلفی عقیدے کو منظوم بھی لکھا مختصر اشعار میں، اس کی ہم کچھ شرح کریں گے آپ کے سامنے باذن اللہ تعالیٰ، آپ کو ایک اندازہ ہوگا۔ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ بالکل معروف نام ہے، کوئی شخص کہتا ہے آج میں ابن تیمیہ کو نہیں جانتا ہوں، وہ اس کی نادانی کی دلیل ہے، مغفل شخص ہے وہ، پتہ نہیں کس جگہ میں رہتا ہے، کس دنیا میں رہتا ہے۔ اللہ نے اتنی شہرت، اتنا نام، اور آپ کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اتنا عظیم مقام عطا کیا۔ ابن تیمیہ رحمہ اللہ کو مخالفین بھی جانتے ہیں، اچھی طرح جانتے ہیں، اور ان کے دلوں میں ہیبت بھی ہے، اور ابن تیمیہ رحمہ اللہ کا احترام بھی کرتے ہیں، آپ کی جلالت کو تسلیم کرتے ہیں، چھیڑ چھاڑ ہوتی ہیں، چھیڑ خانی کرتے ہیں، ابن تیمیہ رحمہ اللہ سے متعلق بدزنی پھیلاتے ہیں، اور سطحی انداز کی بھی گفتگو ہوتی ہے، بھلے ہی ابن تیمیہ اس سے بری ہیں، لیکن مخالفین کی ایک بڑی تعداد آپ کی اس عظیم علمی خدمت کو تسلیم کے بغیر نہیں رہتی ہیں۔ ابن تیمیہ رحمہ اللہ ان عظیم علماء میں سے ہیں جنہوں نے بہت سنجیدگی سے کام کیا۔ ابن تیمیہ رحمہ اللہ ان علماء میں سے ہیں جو بہت حساس، مطلب بہت گہری نظر ان کی امت پر اور دیگر ادیان پر، اسلام اور شریعت کے جو اصطلاحات ہیں اس پر،
جو انحراف ہوا ہے اس پر، جو منحرف لوگ ہیں ان کے دلائل کیا ہیں اس پر بہت گہری نظر ابن تیمیہ کی رحمہ اللہ، اور بہت باشعور انسان، اللہ مجھے اور آپ کو ایسے ہی بنائے۔ جو لوگ عام زندگی گزارتے ہیں ان سے دین کی کوئی بڑی خدمت نہیں ہوتی ہے، بہت ہی شعور پیدا کرنے کی ضرورت ہے اور بہت ہی حساس ہونے کی ضرورت ہے اللہ کے دین کی خدمت کے لیے۔ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ، جب آپ کی ولادت ہوئی تو آپ حران میں تھے۔ حران جانتے ہیں آپ لوگ؟ حران یہ ترکی کا بارڈر ہے، سرحد ہے۔ حالات کچھ ایسے تھے آپ کو وہاں سے ہجرت کرنا پڑا، یعنی بچپن ہی سے ایک عجیب زندگی آپ کی۔ ہجرت کا مطلب سمجھتے ہیں؟ لا سمح اللہ، اللہ وہ دن کبھی نہ لائے، بہت ہی آفت ہوتی ہے اس میں، بہت مضبوط جگر چاہیے اس کے لیے۔ آدمی کو سب کچھ قربان کر کے نکلنا پڑتا ہے، ہم اسے لفظوں میں نہیں بیان کر سکتے۔ جس پر یہ چیز آتی ہے وہی چیز وہی انسان سمجھ سکتا ہے اور اسی کے اندر وہ درد آ سکتا ہے، لیکن ہم اپنے اندر وہ درد پیدا کریں۔ آپ ہجرت کر کے آئیں لیکن کبھی بھی مروب نہیں ہوئے، کبھی بھی احساس کمتری کے شکار نہیں ہوئے۔ ہاتھ میں قلم نہیں تھا، لکھنے کے لیے کاغذ نہیں تھا، پہننے کے لیے اچھے کپڑے نہیں تھے، اچھا ماحول نہیں تھا، لیکن کسی سے دبے نہیں، آنکھیں کھول کے جی، سر اٹھا کے جی، سینہ تان کے جی، ایسے ہی لوگ دنیا میں کچھ بڑا کام کر سکتے ہیں۔ ابن تیمیہ رحمہ اللہ باوجود ایک متوسط گھرانے کے، آپ کی تعلیم میں کبھی آپ کا متوسط گھرانہ اثر نہیں ڈال سکا۔ جیسے آج ہوتا نہیں ہمارے پاس، لوگ تعلیم کے نام پر کبھی پیچھے ہٹ جاتے ہیں، کبھی کھانے پینے کے مسئلے کو لے کر، کبھی آب و ہوا کو لے کر، کبھی کچھ اور مسئلے کو لے کر، جو لوگ متاثر ہو جاتے ہیں وہ تعلیم چھوڑتے نہیں ہیں، باہر جاتے ہیں تب بھی متاثر ہوتے ہیں کسی اور چیز سے۔ جن کے اندر تاثر کا معاملہ ہوتا ہے، آج یہاں متاثر ہوئے کل باہر نکلیں گے باہر متاثر ہوں گے۔ تو یہ ابن تیمیہ کبھی کسی سے متاثر نہیں ہوئے، اللہ الحمدللہ رحمہ اللہ رحمتن واسعہ۔ آپ ایسے ماحول میں پلے بڑھے جہاں مسلمانوں کے لیے جینا بھی بہت مشکل تھا۔ یہ جو تاتاری جو لوگ تھے، ایک سے زائد مرتبہ بغداد میں گھس کر کے، دمشق میں گھس کر کے ہم نے حملہ کیا، خون کیا مسلمانوں کا۔ میں ایک درد بھری کہانی نہیں سنا رہا ہوں آپ کو، ایسا ہمارا مزاج نہیں ہے، ہم زندہ لوگ ہیں، مردہ نہیں ہیں، اور نہ ماتم کرنا ہمارے مزاج میں ہے، لیکن میں آپ کو یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ حالات ایسے دیگرگون تھے، ایسے سخت سے سخت ترین حالات میں بھی آپ نے اپنے آپ پہ قابو پایا۔ یقیناً اس میں آپ کے والد کا، آپ کی ماں کا، آپ کے گھرانے کا، آپ کے اساتذہ کا، سب کا اثر رہا ہوگا، یوں ہی کوئی شخصیت نمایاں نہیں ہو جاتی۔ تو ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے بہت ہی عظیم المرتبت انسان تھے، بچپن ہی سے ذہین۔ مجھے یہاں ایک بات یاد آ رہی ہے، ہمارے استاذ محترم حافظ عبدالعظیم صاحب ماشاءاللہ، ہم نے ان کے پاس پڑھا بہت کم مدت میں، لیکن باتیں بہت بڑی بڑی کرتے تھے آپ۔ آپ نے ایک تجزیہ کیا، انہوں نے کہا کہ جب جب حالات ایسے آتے ہیں کہ جہاں مسلمانوں کا شیرازہ کیا گیا ہو، مسلمانوں کا بکھراؤ ہو، مسلمانوں میں کوئی پکڑ نہیں ہے، افراتفری کے شکار ہیں، ہر کوئی مسلمانوں پہ ظلم کر رہا ہے، کوئی مار رہا ہے، اور مسلمان خود بھی قابو نہیں پا رہے ہیں، کہا کہ جب جب ایسے حالات آئے ہیں دنیا کے بڑے بڑے علماء پیدا ہوئے ہیں۔ انہوں نے کس پس منظر میں کہا معلوم ہے آپ کو؟ انہوں نے کہا کہ اہل علم سے جو اچھا تعاون کرتا ہے تو پھر اسلام کی اچھی خدمت ہوتی ہے۔ یہ بات سمجھنے کی، یہ جو بھی ہماری بات سنیں گے اس ویڈیو کے ذریعے سے، اس سنجیدگی سے سنیں اس بات کو، کہ جب بھی علماء کے ساتھ لوگوں نے اچھا برتاؤ کیا، ان کو اچھا برتاؤ سے مراد اللہ کی قسم یہ نہیں کہ ان کو دو وقت کا کھانا کھلانا، ہرگز نہیں، نعوذ باللہ، پیٹ پہ پتھر باندھیں گے، کسی کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلائیں گے۔ اچھا کھانے کی بات نہیں کر رہا ہوں، اچھے لباس کی، اچھے کھانے کی، کرسی کی، اس کی بات نہیں کر رہا ہوں میں۔ یعنی علماء دین کی خدمت کرنا چاہتے ہیں تو ان کے لیے میدان دیں، ان کے لیے موقع فراہم کریں، ان کے لیے وسائل دیں، تب اسلام کی زبردست خدمت ہوئی ہے۔ اس کے برعکس جب جب علماء پہ دباؤ ڈالا گیا، ان کی ذہنی صلاحیت پہ مار لگائی گئی، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے علماء کو
सबसे बे नियाज किया है, इसके बावजूद भी उनकी खिदमत नुमाया है। आज उलमाए सऊदिया को देखो आप, उनकी खिदमत है मुसल्लम, लेकिन हुकूमत का उतना ही सपोर्ट भी है अल्हम्दुलिल्लाह। हरसा अल्लाह, अल्लाह उस हुकूमत को बाकी रखे। मोहम्मद अब्दुल वहाब रहमतुल्लाह, आपने जद्दोजहद की, लेकिन एक कबीले ने आपका साथ दिया, तआवुन किया। एक महीने का काम एक दिन में हुआ, एक साल का काम एक महीने में हुआ, इतना अजीम काम। तो जब तआवुन होता है अहले इल्म के साथ तो काम बढ़ जाता है, लेकिन तआवुन नहीं भी होता है तब भी अल्लाह ने उलमा से उसी कदर काम लिया है। इब्न तैमिया को देखो आप, हालत ऐसे ही थी आपके। मोहम्मद बिन अब्दुल अहमद बिन मुहम्मद रहमतुल्लाह को देखो आप, इमाम अहली सुन्ना, एक नहीं दो नहीं तीन तीन हुकूमतों ने आपके खिलाफ वर्जी की, हुकूमती मुखालफत की आपकी, दबे नहीं आप। समझ रहे हैं आप, मैं गली की बात नहीं कर रहा हूँ। मस्जिद के जिम्मेदारों का दबाव, मदरसे के जिम्मेदारों का दबाव, सुभान अल्लाह मैं कह रहा हूँ हुकूमत का दबाव। समझ रहे हैं आप, हुकूमत का दबाव किसको बोलते मालूम है? नहीं समझ सकेंगे आप इतना जल्दी। हुकूमत का दबाव कैसे होता है? एक नहीं दो नहीं तीन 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 बादशाहों ने दबाव डाला आप पे, आपने वही कहा जो हक था, आपने कहा आप कभी भी दबाव में नहीं आए आप। अल्लाह अकबर, हुकूमतें चली गई लेकिन आप इमाम अहलुस सुन्ना करार दिए गए। हम हैं ना उन्हीं के रूहानी बच्चे हैं, उन्हीं के रूहानी औलादें, हमारे रगों में उन्हीं का खून है। हमको कभी भी हालात से समझौता नहीं करना चाहिए, कभी भी दबना नहीं चाहिए। हम हैं हम, हालात साजगार हैं अल्हम्दुलिल्लाह, नहीं भी हैं अल्हम्दुलिल्लाह, अला कुल्ली हाल। काम में वही रफ्तार जो इब्न तैमिया की थी रहमतुल्लाह। ताज्जुब होता ही नहीं, इब्न तैमिया को जेल में डाला गया, कलम छीना गया, कागज़ नहीं दिए गए, और आपकी किताबें इतनी हैं कि उठा नहीं सक रहे, लाइब्रेरियों में जगह नहीं है। जिस शख्स को कलम नहीं दिया गया, जिस शख्स को कागज़ नहीं दिया गया, जिस शख्स को लिखने पर पाबंदी लगाई गई, जिसको मिलने से पाबंदी लगाई गई दूसरों से, अल्लाह अकबर। अल्लाह सुबहानो वताला की खातिर काम करेंगे, अल्लाह दीन को उसके इल्म को बाकी रखेगा। ये अल्लाह का उसूल, अल्लाह की सुन्नत है, वलन तजिद ली सुन्नतिल्लाहि तब्दीला। इब्न तैमिया, इनके आप पर कितना भी कहा जाए कम है, बड़ी बड़ी कॉन्फ्रेंसें हो रही हैं, होती हैं, माजी में भी हुई हैं, इतना लिखा गया आप पे, इतना लिखा गया आप पे कि इंशाल्लाह अल्लाह तौफीक दे, बहुत जल्द इंशाल्लाह आने वाले सालों में बेदनिल्लाहि ताला जो बड़ी बड़ी शख्सियात हैं, किसी ज़माने में इब्न तैमिया, आज के दौर में शेख अल्बानी रहमतुल्लाह अजमाइन, इनकी जो किताबें हैं, काविशें हैं, और जो है इन पर जो लिखा गया है सब रखेंगे तो पूरा भर जाएगा, ये एक नुमाइश की जाएगी इंशाल्लाह, एक नुमाइश, ताकि लोगों को मालूम हो कि उलमा के जद्दोजहद कैसी होती है। सबको मिटा देता अल्लाह ताला, सिर्फ इन्हीं को बाकी रखता है। यरफ़ाइल्लाहु अल्लज़ीना आमनु मिनकुम वल्लज़ीना ऊतुल इल्मा दराजात, ये जो पैगाम है किसी सियासी लीडर का नहीं है, ये रब्बे कायनात का है। अल्लाह बुलंद करेगा रब्बुल आलमीन, ज़रूर कोई दबा नहीं सकता उसको। इब्न तैमिया रहमतुल्लाह ने सलफ़ी अकीदे की जो खिदमत की है, कम उम्र में, कम वक्त में, जिद्दत के साथ, पूरी जिद्दियत के साथ, सुभानअल्लाहिल अज़ीम, तस्वुर से बाहर है। आपने अशार में लिखा, इब्न तैमिया रहमतुल्लाह ने ये अशार हैं, आपके हाथ में कागज़ हैं, सबके हाथ में है नहीं, आप देखिएगा, हम एक एक शेर पढ़ेंगे आपके सामने और उसकी शरह करेंगे बिज़्निल्लाह ताला। इब्न तैमिया रहमतुल्लाह की किताबें बहुत हैं, आप देखो ये जो अशार हैं इब्न तैमिया के, आपने दिया उनको कागज़ है ना आपके पास जी। शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया रहमतुल्लाह ने, ध्यान दीजिए यहाँ पे, शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया रहमतुल्लाह ने जो अशार में जो अकीदा जो बयान किया है ना, इसकी शरह हम अपनी जानिब से नहीं कर रहे हैं, हम इसकी शरह इब्न तैमिया की किताबों से ही कर रहे हैं, क्योंकि आपने तफसील से बहुत लिखा है। समझ रहे हैं आप, आपने बहुत लिखा है, बहुत लिखा है, उसी को आपने इख्तिसार के साथ मंजूम लिखा है अशार में, तो इसकी शरह के लिए हमें अलग से मेहनत की ज़रूरत नहीं। मेहनत जो हुई है बस पढ़ने की थी, वरना जो है इब्न तैमिया रहमतुल्लाह का जो मामला है यही। शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया रहमतुल्लाह की किताबें बहुत हैं और हुकूमतों ने पाबंदी लगाई थी आपकी किताबों पर, आपकी तहरीरों पर। इब्न अबी अल-अईज़ अल-हनफ़ी को जानते हैं आप, अल-अक़ीदा तहविया के एक मारूफ और अजीम शारे हैं, बल्कि सबसे मकबूल तरीन शारे हैं। वो अक़ीदा तहविया की शरह में इब्न तैमिया के इतने अक़वाल नकल किए हूबहू, और कई जगहों पर माने के अतबार से,
لیکن حوالہ نہیں دیا ابن تیمیہ کا رحمہ اللہ. وجہ یہ تھی کہ اس دور میں حالات اچھے نہیں تھے. ابن تیمیہ کا نام لینا, ابن تیمیہ کی کتابیں لوگوں میں پیش کرنا, حکومتیں پابندی لگائیں, حکومتیں ختم ہو گئیں, لیکن اللہ تعالیٰ نے آپ کی اس علم کو باقی رکھا. تو شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کی کتابیں بہت ہیں, اس میں سب سے زیادہ جو شہرت پائی آپ کی جو فتاوے ہیں 37 جلدوں میں, پوری دنیا میں ایک ہی طبعات ہے اس کی, کہیں بھی جاؤ آپ ایک ہی حوالہ اس کا, شاملہ میں جائیے ایک ہی حوالہ اس کا. یہ بہت زیادہ مشکل نہیں ہے, آپ پڑھتے جاؤ, اتنی سلاست ہے, اتنی روانی ہے, اور آپ کے براہ راست آپ کے دل پہ اثر کرتی جائے گی باتیں, بہت تاثیر آپ کے قلم میں ماشاءاللہ. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے بہت لکھا, سمجھ رہے نا, یہ ایک مجلد ہے, یہ مجلد کہاں 37 جلدیں, میں ایک کتاب کی بات کر رہا ہوں. لیکن آپ دیکھو کہ اسی باتوں کی تکرار بہت ملے گی آپ کو, کیونکہ آپ کا افتاء آپ کا ایک بڑا معاملہ تھا, آپ نے ہر باب میں فتویٰ دیا, کتابیں تالیف کیں آپ نے, کوئی آپ سے سوال کرتا, سوال کے جواب میں کتاب جواب دیتے تو پھر وہ کتاب بن جاتی ہو. تو یہ جو ہیں آپ کے شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کے انہی مجموع الفتاوی سے آپ کے سامنے اس کی شرح کی جائے گی باذن اللہ تعالیٰ. شیخ الاسلام ابن تیمیہ کی اور بھی بہت ساری کتابیں ہیں, کوئی کتابوں کے نام بولیے ابن تیمیہ کے رحمہ اللہ. منہاج السنہ النبویہ کس موضوع پہ ہے؟ شیعہ کی رد میں, ممتاز کتاب, ممتاز کتاب. پڑھا آپ نے؟ آپ میں سے کوئی پڑھے ہیں؟ ہاں تھوڑا تھوڑا پڑھے ہیں, بارک اللہ فیک. بقیہ نہیں پڑھے ہیں, پڑھنا چاہیے. اور ہاں العقیدۃ الواسطیہ, جی العقیدۃ الواسطیہ کس موضوع پہ ہے؟ اسماء و صفات. اور ایک اور موضوع ہے اس پہ, اسماء و صفات اور الایمان بالقدر, بالخصوص اسماء و صفات. ایک آپ نے آپ سے سوال کیا گیا تو آپ نے جواب دیا. واسط ایک علاقہ ہے معلوم آپ کو, واسط کہاں آتا ہے؟ بغداد اور کوفہ کے درمیان کا علاقہ ہے, درمیان میں پڑتا ہے, اسی لیے اس کا نام واسط رکھا گیا. وہاں کے لوگوں سے استفسار ہوا تو آپ نے جو لکھا سبحان اللہ العظیم, دیکھیے آپ. چلیے اور کتابیں آپ کی, ہاں الجواب الصحیح, آگے کا نام لمن بدل دین المسیح, کس موضوع پہ ہیں؟ اس کی فہرست پڑھ کے دیکھو, صرف نصارہ کے رد میں اتنا ہلکا مت سمجھو, پورے دین کا تعارف ہے. آپ نے ایک ایک شق کو لے کے جو کام کیا نا, ذرا فہرست تو پڑھ کے دیکھو آپ کو اندازہ ہوگا. اہل علم نے کہا کہ اگر ابن تیمیہ کے علم کو سمجھنے کے لیے, یعنی ان کے علمی حیثیت کو ماننے کے لیے صرف الجواب الصحیح کا ہوتی تو کافی تھا ان کی علمی جلالت کو ماننے کے لیے, دیگر کتابیں تو ہیں ہی. چلیے اور کتابیں, ہاں المقدمہ فی التفسیر, مقدمہ فی التفسیر جو ہے پڑھا آپ نے؟ پڑھا آپ نے, بارک اللہ فیک. پاکستان کے ایک مشہور عالم دین ہیں, وہ ایک دیوبندی حلقے میں شیخ الاسلام مانے جاتے ہیں, جسٹس تقی عثمانی, نام سنا آپ نے؟ آپ نے جب اس اصول تفسیر کو پڑھا تو آپ نے اتنی بڑی بات کی کہ اگر ان اصول کو رکھ کے تفسیریں لکھی جائیں نا تو تفسیریں غلطیوں سے پاک رہیں گی, ایسے کہا انہوں نے. تفسیر ان کی کتابیں دیکھا آپ نے؟ تفسیریں نیچے کتابیں اس میں دیکھو آپ. چلیے اور ان کی کتابیں, اقتضاء الصراط المستقیم, یہ کس موضوع پہ ہیں؟ چلو ایک مرحلے میں ہیں آپ کے, ابھی کتابوں کے نام پڑھ رہے ہیں, وہ بھی مرحلہ آنا چاہیے کہ جو کھول کے پڑھیں. ہاں چلیے اور کتابیں, حسن المسلم, الصارم المسلول, کس موضوع پہ ہیں؟ اعلی شاتم الرسول, کس موضوع پہ ہیں؟ موضوع واضح, اعلی شاتم الرسول, کھلی نیام سے نکلی ہوئی تلوار, اعلی شاتم الرسول. جو اللہ کے رسول علیہ السلام کی شان میں بے ادبی کرتے ہیں, گستاخی کرتے ہیں, آپ سب و شتم, سب و شتم بہت دور کی بات ہے, ادنا گستاخی بھی ہو اللہ کے رسول کی شان میں, اس سلسلے میں اسلام کا کیا موقف ہے وہ. لیکن وہ تھوڑا سنجیدہ کتاب ہے اور منہجی طور پر بہت نازک کتاب ہے. جی چلیے اور, ہاں ان کو ایک میک دے دو,
بلند آواز سے بولو جی. معجم معجم الفرقان بین اولیاء الرحمن و بین اولیاء الشیطان ہے ہمارے پاس موجود الحمدللہ. ممتاز کتاب صوفیہ کے رد میں. اور ہاں ہاں جی جی اسی کا ایک حصہ ہے. چلیے اور الاستقامہ ممتاز کتاب یہاں پہ موجود ہے ہمارے پاس. کتاب النبوات دو جلدوں میں نبوت کے سلسلے میں جو تعارف آپ نے کروایا ہے اس میں ختم نبوت بھی ہے, نبوت کا عظیم مقام بھی ہے اور نبوت کے جو خصائص ہیں. بہت ممتاز کتاب ابن تیمیہ پھیلا کے لکھتے ہیں ماشاء اللہ رحمہ اللہ. چلیے ہاں جی یعنی ابن تیمیہ سے کہا گیا کہ تفسیر لکھو تو آپ نے کہا کہ پوری تفسیر تو نہیں لکھوں گا, البتہ جو آیتیں اہل علم کے لیے مشکل ہوتی ہیں سمجھنے میں ان کی تفسیر کروں گا دو جلدوں میں. کہاں ہے ہمارے پاس, ہے نا ہمارے پاس, دیکھیں یہاں پر ہے. بہت اچھی کتاب ممتاز کتاب ماشاء اللہ. دیکھیں تفسیر آیات اشکلت علی کثیر من العلماء سمجھ رہے ہیں جی. اور ہاں العبودیہ واللہ واللہ میں یہی چاہ رہا تھا العبودیہ بندگی ایک بندہ بندہ کیسے بن کے رہے. بہت ممتاز کتاب چھوٹا سا رسالہ ہے چھوٹا سا رسالہ جی جی. الکلم الطیب کس موضوع سے متعلق ہے, دعاؤں سے متعلق, شیخ البانی کی تحقیق سے چھپی ہے. ایک اور کتاب ہے کتاب الایمان اور قبروں کی زیارت سے متعلق ایک ہے اور یہ کتاب ہے آپ کی احکام النظر الی النساء عورتوں کو دیکھنے کی شرعی حیثیت کتنا دیکھنا چاہیے وہ پھر کہاں سے اس پر گناہ مرتب ہوتا ہے اور کتنی اس کے لیے جواز کی بات ہے. اور ہاں وہ کس موضوع سے متعلق ہے علی کل موضوع بہت طویل ہے. یہ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کی کتابیں اتنی زیادہ ہمیں آپ کو ایک حوالہ دیتا ہوں بس. ابن رجب الحنبلی کو جانتے ہیں آپ, ابن تیمیہ کے شاگرد ہیں وہ نہیں. ابن تیمیہ رحمہ اللہ کے انتقال کے تقریباً 6 سال کے بعد پیدا ہوئے 734 ہجری کو ابن تیمیہ رحمہ اللہ کے انتقال کے بعد. ابن رجب الحنبلی رحمہ اللہ کئی کتابوں کے مصنف اور بہت سنجیدہ عالم بہت سنجیدہ عالم. جن علماء سے خاص تاثر ہم نے لیا ہے ان میں سے ایک ابن رجب بھی ہیں. بہت واضح عالم دین اور بہت قوی عالم دین بہت قوی عالم دین شاید آپ کو تصور نہیں ہوگا ابن رجب الحنبلی. آپ پڑھ کے دیکھیں یعنی مطلب کائنات کی چنندہ قداور شخصیتوں میں سے ایک ہیں ابن رجب الحنبلی رحمہ اللہ, جن کو پڑھنے کے بعد آدمی متاثر ہوئے وغیرہ نہیں رہ سکتا ہے. تو ابن رجب الحنبلی رحمہ اللہ 795 ہجری میں آپ کا انتقال ہوا. آپ نے یہ کتاب دیکھ رہے ہیں آپ طبقات الحنابلہ, یہ ابو قاضی ابو یعلا الحنبلی کی ہے, قاضی ابو یعلا الحنبلی کی 650 ہجری کے ہیں وہ. اس کا تتمہ آپ نے لکھا ذیل, آپ نے لکھا ابن تیمیہ کے بارے میں رحمہ اللہ اما تصانیفہ رحمہ اللہ فہی اشہر من ان تذکر و اعرف من ان تنکر سارت مسیر الشمس فی الاقطار وامتلأت بها البلاد والامصار قد جاوزت حد الکثرہ قد جاوزت. یعنی جو بولتے ہیں نا کہ وہ مکثرین میں سے ہیں ان کی کتابیں بہت ہیں اس سے بھی زیادہ نکل گئی کتابیں آپ کی. یہ کب کی بات ہے, جب ابن تیمیہ کی کتابوں پہ پابندی لگی تھی تب کی بات بول رہا ہوں میں آپ کو. ابن تیمیہ کی کتابوں پر جب پابندی لگی تھی, آج نہیں کہ سعودی حکومت جو ہے آزادانہ طور پر ان کی کتابیں بیچ رہے ہیں, اللہ جزائے خیر دے ان کو, اللہ برکت دے اس حکومت کو. یہ میں اس دور کی بات کر رہا ہوں جب حکومتوں کی طرف سے پابندی تھی کہ ابن تیمیہ کی کتابیں نہیں ہوں گی. جیسے مصر نے پابندی لگا دی کہ ابن تیمیہ کی کتابیں کہیں بھی نہیں بیچی جائیں گی کہیں بھی رہیں گی بھی نہیں. اس لیے کہ سلفی عقیدہ ہے, اظہر جامعۃ الازہر خالص عشاعرہ کا ہے وہ, پورا پوری یونیورسٹی. تو اس وقت یہ بات کر رہے ہیں اور بول رہے ہیں فلا يمكن احد حصرها ولا يتسع هذا المكان لعد المعروف منها. کہہ رہے کہ یہ آپ کی کتابوں کا حصر کیا جائے اور پورا شمار کیا جائے یہ ناممکنات میں سے ہے, ناممکن ہے. اور پھر
आपकी सारी किताबों के यहाँ नाम मैं जिक्र भी करूँ ये भी मेरे लिए नामुमकिन है। जो किताबें शोहरत पाई हैं, जो किताबें लोगों के हाथ में आ गई, ये उस दौर की बात है जो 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 हुकूमतें आप पर पाबंदी लगाई थी। तो इस एतबार से हमारे पास आपकी पूरी किताबें तो नहीं हैं, लेकिन जितनी हैं वो कुछ कम नहीं है, अल्लाह का एहसान है अल्हम्दुलिल्लाह। चलिए हम शुरू करते हैं। शेख़ुल इस्लाम इब्न तैमिया रहमतुल्लाह ने इन अशआर को लिखा बहुत ही सादगी के साथ, लेकिन देखिए इसमें कितना एजाज़ है, कितना अल्हम्दुलिल्लाह इख्तिसार के साथ कितनी बातें आपने लिख दी हैं। चलिए, इसको तरन्नुम से कई लोगों ने पढ़े हैं। एक साहब ने बहुत अच्छा पढ़ा है, मगरिब की नमाज के फौरन बाद हम आपको सुनाएंगे इंशाअल्लाह। बहुत दिलचस्प अंदाज में आपने पढ़ा है, मैं आपको सुनाता वो उनके जरिए से सुनाएंगे आपको, हाँ मैं नहीं सुनाऊँगा। चलिए, शेख़ुल इस्लाम इब्न तैमिया रहमतुल्लाह फरमाते हैं, या साइली अन मज़हबी व अकीदती रुज़िक़ल हुदा मन लिल हिदायति यसअलू। शेख़ुल इस्लाम इब्न तैमिया रहमतुल्लाह ये जो कह रहे हैं कि या साइली अन मज़हबी व अकीदती, ए वो शख्स जो मेरे अकीदा और मेरे मज़हब से मुतालिक सवाल करने वाले हैं, तो ये वो साइल कौन है? इस सिलसिले में बात के अहले इल्म कहते हैं कि शेख़ुल इस्लाम इब्न तैमिया रहमतुल्लाह से सवाल करने वाले लोग कसरत से थे। किसी न किसी मुनासबत से आपके तलामिज़ा, दूर दराज के उलमा, हिजाज़ के उलमा, बहरीन के उलमा, उस दौर का बहरीन, आज का बहरीन नहीं, सब आपसे सवाल करते थे। शेख़ुल इस्लाम इब्न तैमिया रहमतुल्लाह ने ये जो अंदाज़ इख्तियार किया है इसमें दोनों बातों का एहतमाल है। मुमकिन है किसी ने आपसे सवाल किया हो और आपने अशार में उसे जवाब दिया, और ये भी मुमकिन है और ऐसा भी बहुत होता है कि शेख़ुल इस्लाम इब्न तैमिया रहमतुल्लाह ने बस ऐसी ही अपनी जानिब से एक उसलूब इख्तियार किया जैसे उलमा इख्तियार करते हैं। ख़ासकर फ़िक़ही किताबों में आपने देखा होगा कि एक मसला बयान करते हैं, उसके बाद ख़ुद ही मुसन्निफ़ सवाल करते हैं कि ठीक है अगर किसी ने ऐसा सवाल कर दिया तो क्या जवाब होगा उसका, किसी ने ऐसा कह दिया तो क्या होगा, होता नहीं ऐसे। मुअल्लिम पढ़ाने के दौरान अपनी बात पढ़ा देने के बाद खुद से ही सवाल करते हैं, ठीक है ऐसा क्या होगा, इसका अगर ये माना लिया जाए तो तब क्या बात होगी, खुद ही सवाल करते हैं और ख़ुद ही उसका जवाब देते हैं, ज़रूरी नहीं कि सामने वाला ही सवाल किया हो। ज़न्न ग़ालिब यही है कि इस सिलसिले में इब्न तैमिया रहमतुल्लाह से मुस्तकिल सवाल नहीं किया गया, बल्कि आपने अज़ खुद ये बात सामने रखी कि जिनको हमारे मज़हब और हमारे अकीदे से मुतालिक इस्तफ़सार करना है, यानी जिनके दिलों में सवाल हैं कि हम कौन हैं, हमारा अकीदा क्या है, हम किस अकीदे के हामिल हैं, तो सुन लो हमारा ये अकीदा है, ये उसलूब। बात वाज़ेह हुई जी। शेख़ुल इस्लाम इब्न तैमिया रहमतुल्लाह ने कहा, या साइली अन मज़हबी व अकीदती, ये जो मज़हब है, मज़हब यानी वो बात जिसकी तरफ आदमी जाता है, वो नज़रिया जिसको आदमी लेता है, मज़हब का जो तसव्वुर है सिर्फ फ़िक़ही मसाइल में नहीं कि मालिकी मज़हब है या हनफ़ी मज़हब है, बल्कि इसको उसूली एतबार से भी इसको ज़िक्र किया जाता है कि अहलुस सुन्ना का मज़हब है, ये मुर्जिया और ख़वारिज का मज़हब है, ये शिया का मज़हब है, उनका ये मौक़िफ़ है, ये अहलुस सुन्ना का मज़हब है। तो मज़हब इस माने में भी बोला जाता है, और यहाँ पर मज़हब फ़िक़ही नुक्ते नज़र से नहीं बल्कि उसूली नुक्ते नज़र से है। उसूली मसाइल में उम्मत में जो 73 का जो बंटवारा हुआ है उसका ताल्लुक़ फ़िक़ही मसाइल से नहीं है, उसका ताल्लुक़ उसूली मसाइल से है, ये इश्तबा नहीं होना चाहिए। कुल्लुहुम फिन्नार वाली जो बात है ये इसकी जो तदबीक है ये फ़ुरूई मसाइल पे ला करके नहीं करना चाहिए, इसका इंतबाक सिर्फ और सिर्फ उसूली मसाइल में होता है। बात मेरी वाजी हुई आपको, बात अच्छी तरह समझ आई? तो यहाँ पर मज़हब का जो ताल्लुक़ है अन मज़हबी व अकीदती उसूली मसाइल से। सुनन इब्न माजा में बतला रहा हूँ बारकल्लाहु फीकुम, ये जो उसूली मसाइल हैं इनसे मुतालिक ये बात है। जो मारूफ हदीस है कई सहाबा से मरवी, हमने उस पर मुस्तकिल प्रोग्राम किया था एक, जिसमें उम्मत मुस्लिमा के अंदर 73 फ़िरक़ों की जो बात की गई है,
हम लोगों ने एक से दो मरतबा प्रोग्राम किया था, वो आज से मेरे अंदर समझता हूँ 3 साल पहले, बहुत मुफस्सल तफसील के साथ जो मारूफ हदीस है सुन अबी दाऊद, सुन तिरमिजी, और इस तफसील के साथ सुन इब्न माजा में ही अनस बिन मालिक, औफ बिन मालिक, अब्दुल्ला बिन अब्बास, अबू सईद अल-खुदरी, अबू मूसा अल-अशअरी, मुआविया बिन अबी सुफियान, यानी दसियों सहाबा इसके रावी हैं कि आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया इफ्तरकतिल यहूद अला एहदा व सबईन फिरका फवाहिदतुन फिल जन्नत व सबउन फिन नार व इफ्तरकतिन नसारा अला थिनतैन व सबईन फिरका फएहदा व सबउन फिन नार। आप अलैहिस्सलाम ने उम्मत मुस्लिमा से मुतालिक जो बात कही है कि मेरी उम्मत 73 हिस्सों में बढ़ जाएगी, तो आप अलैहिस्सलाम से पूछा गया कि जन्नत में जाने वाला फ़िरका कौन सा है, तो अल्लाह के रसूल ने क्या कहा अलैहिस्सलाम, मा अना अलैहि व असहाबी। अल्लाह के रसूल ने मा कहा, मन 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 नहीं कहा आपने, मन आकिल के लिए आता ना, मा कहा आपने यानी मनहज, यानी शख्सियात नहीं, आरा उर रिजाल, लोग लोग नहीं, वो दीन वो शरीयत, शख्सियात से नहीं जोड़ा अल्लाह के रसूल ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उस फिक्र और उस मनहज की तरफ जोड़ा, जो उस मनहज से आगे जुड़ेंगे फिर हम उनसे जुड़ेंगे, असल चीज़ मनहज। इसलिए कहा कि मा अना अलैहि व असहाबी। आप अलैहिस्सलाम ने इस हदीस के सिलसिले में जो बात की है उसका ताल्लुक है उन उसूली इख्तिलाफ से, उसूली इख्तिलाफ, उसूली इख्तिलाफ का ताल्लुक होता है अकीदे से, मनहज से, फ़िक्ही मसाइल से नहीं। इसी से ये बात सामने आती है कि क्या अकीदे के मसाइल में भी इख्तिलाफ हो सकता है, यहीं से सवाल आता है। फ़िक्ही मसाइल में इख्तिलाफ की गुंजाइश है, और है भी, तो उसका कितना दर्जा है, उसकी नौयत क्या है, वो भी मैं साफ़ करूँगा इंशाल्लाह। लेकिन अकीदे के मसाइल में, उसूली मसाइल में इख्तिलाफ की गुंजाइश नहीं है। इस सिलसिले में अहले इल्म कहते हैं कि उसूली मसाइल दो तरह के हैं, उसूली मसाइल दो तरह के हैं, जो अकीदे के जो मसाइल हैं ना, अकीदे के मसाइल वो दो तरह के हैं, उसमें भी एक उसूल है, उसमें भी एक फ़ुरू है, आप गलत मलत ना कर लें। एक एक अकीदा है, एक फ़िक्ही मसाइल हैं जिसे हम उसूल और फ़ुरू कहते हैं, बात वाज़ेह हुई। एक अकीदे के जो मसाइल हैं उनमें इख्तिलाफ हो सकता है क्या? अहले इल्म कहते हैं कि वो अकीदे के मसाइल भी दो तरह के हैं, उनमें एक उसूली है, उनमें भी एक फ़ुरूई है। उनमें उसूली मसाइल यानी अल्लाह सुभान व तआला की ज़ात, अल्लाह का वजूद, अल्लाह की सिफ़ात, अल्लाह सुभान व तआला की सिफ़ात ज़ातिया, सिफ़ात फ़ैलिया, अल्लाह सुभान व तआला के अस्माए हुस्ना, इन सब में इख्तिलाफ़ की गुंजाइश नहीं है। इन सब में अगर कोई इख्तिलाफ़ करता है तो फिर वो अहलुस सुन्नत से निकल जाएगा, वो 73 फ़िरक़ों में होगा, वो बात वाज़ेह हो रही आपको। जैसे हाकिम के ख़िलाफ़ खुरूज करना, ईमान के मसाइल में जो इख्तिलाफ़ किया मुर्जिया ने, शिया का जो इख्तिलाफ़ है, उसूली इख्तिलाफ़ है, इससे निकल जाता आदमी अहलुस सुन्नत के ज़ुमरे से। लेकिन अकीदे के मसाइल में एक जो मसाइल आते हैं फ़ुरूई मसाइल, जैसे मैं आपके सामने एक मिसाल पेश करता हूँ, और जैसे कोई मिसाल दे सकते हैं अकीदे के मसाइल में, वो मसाइल जिसमें इख्तिलाफ किया गया और जिसे उलमा ने मायूब भी नहीं जाना। अल अकीदतुल वास्तिया कितने लोग पढ़े आप में से? पढ़े हैं, पढ़ चुके हैं, जो पढ़ रहे हैं उनका छोड़ दो, हो सकता है उनके लिए एक उजूर हो सकता है कि अभी तक वो मबहस हमारे सामने नहीं आया। जो लोग पढ़ चुके हैं कौन कौन है, हाथ उठाइए, पढ़ चुके हैं आप, रहमकल्ला जी, चलिए कोई मिसाल दे सकते हैं इसकी, क्योंकि इब्न तैमिया ने मिसाल दी है रहमहुल्ला अलअकीदा अलवास्तिया में। अकीदे के दो हिस्से, एक उसूली एक फ़ुरूई, उसूली उसमें इख्तिलाफ़ की गुंजाइश नहीं, इन लदीन फर्रक़ु दीनहुम वकानु शिया लस्त मिनहुम फी शै, ये अकीदे के उसूली मसाइल। अकीदे के कुछ फ़ुरूई मसाइल हैं, उनमें इख्तिलाफ़ की गुंजाइश थी, मतलब थी, मतलब हो गया ऐसे, लेकिन उसको गलत नहीं माना गया। कोई मिसाल, उसको हम इनाम देंगे इंशाल्लाह।
नहीं, थोड़ी सी खता हो रही है वहाँ पे, थोड़ी सी खता हो रही है। आप आ गए सरहद पे, आ गए, अंदर आइए जी। अहसंत अहसंत अहसन अल्लाह इलैक, बहुत खूब माशाल्लाह। इब्न तैमिया ने यही मिसाल दी, ज़रा सा खुल के बोलो। बहुत खूब भाई, आपका नाम, आपका नाम माशाल्लाह बारकल्लाहु फीक, नाम ज़हन में नहीं था आपका। कहाँ है अलाकीदतुल वास्तिया? अलाकीदतुल वास्तिया थी ना, लय ना, जी बोलो बोलो। हाँ बारकल्लाहु फीक बारकल्लाहु फीक, बहुत खूब बहुत खूब। शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया रहमतुल्लाह ने अकीदे में जो फुरूई मसाइल हैं जिसमें इख्तिलाफ़ की गुंजाइश रही, कहा कि अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु की अफजलियत पर सबका इत्तेफाक़ है, पूरी पूरी दुनिया इसमें इख्तिलाफ़ की गुंजाइश ही नहीं, शेखैन पर अबू बकर उमर रज़ी अल्लाह अन्हुमा। लेकिन सालिस कौन होंगे और राबे कौन होंगे इसमें खालिस ठोस उलमाए अहलुस सुन्ना, उन्होंने कभी चौथा कभी तीसरा उस्मान को करार दिया रज़ी अल्लाह अन्हु, और चौथे पे खामोशी इख्तियार की, चौथे कौन होंगे। किसी ने तीसरा अली को करार दिया और चौथा उस्मान को, किसी ने तीसरा उस्मान को, चौथा अली को रज़ी अल्लाह अन्हु मजमाइन। समझ रहे हैं आप? देखो मैं इब्न तैमिया के अल्फाज पढ़ के सुनाता हूँ रहमतुल्लाह। आप फरमाते हैं वयुकिरून बिमा तवातर बिहि नक़्ल عن امير المؤمنين علي بن ابي طالب رضي الله عنه وغيره من ان خير هذه الامه من ان خير هذه الامه بعد نبيها ابو بكر ثم عمر ويثلثون بعثمان ويربعون بعلي يعني چوتھے علی کو قرار دیتے ہیں رضی اللہ عنہ اجمعین كما دلت عليه الاثار وكما اجمع الصحابه على تقديم عثمان في البيعه مع أن بعض أهل السنة كانوا قد اختلفوا في عثمان وعلي رضي الله عنهما بعد اتفاقهم على تقديم أبي بكر وعمر أيهما أفضل فقدم قوم عثمان وسكتوا أو ربعوا بعلي وقدم قوم عليا وقوم توقفوا। यानी इब्न तैमिया रहमतुल्लाह ने इस सिलसिले में साफ लफ्ज़ों में कहा कि लाकिन इस्तक़र्रा अम्रु अहले सुन्ना अला तक़दीम उस्मान। बात वाज़ेह हो गई आपको? लेकिन आखिर में क्या कहा उन्होंने? लैसत मिनल उसूल व इन कानत हाज़िहिल मसअलतु लैसत मिनल उसूल। इब्न तैमिया का कौल है, क्या कहा आपने? व इन कानत हाज़िहिल यानी तक़दीम उस्मान व अली, व इन कानत हाज़िहिल मसअला लैसत मिनल उसूल अल्लती युदल्लिलुल मुखालिफ, जिसे मुखालिफ को आप गुमराह करार दें। ये उन मसाइल में से नहीं है, हालांकि अकीदे का मसाइल है, अकीदे का मसला है। आप कोई भी अकीदे की किताब उठा लो इसमें मसला होगा आपको, लेकिन तकदीम उस्मान और अली की बात आती है तो इस मसले को उन अकीदे के मसाइल में फुरूई मसला करार दिया गया। बात वाज़ेह हुई आपको जी? तो अकीदे के मसले में इख्तिलाफ़ की गुंजाइश नहीं है अगर वो मसला उसूल से ताल्लुक़ रखता है। इख्तिलाफ़ की गुंजाइश आज नहीं, बात बिल्कुल वाजे है, लेकिन जब ज़रूरत पेश आई तो फिर वो अकीदे का मसला है लेकिन फुरूई मसला है। अच्छी तरह बात वाजे होगी आपको, अल्हम्दुलिल्लाह वहदा। चलिए शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया रहमतुल्लाह फरमाते हैं या साइली अन मज़हबी व अकीदती रुज़िक़ल हुदा मन लिल हिदायत यसअलू। एक उसूल आप बता रहे हैं कि जो लोग सवाल करते हैं उनके ज़रिए से उनको भी फ़ायदा होता है और मुअल्लिम को भी फ़ायदा होता है, एक बदीही बात है। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम के सिलसिले में सीरत पर जो किताबें लिखी गई हैं, एक किताब आई है अस्सहाबतु यसअलू अस्सहाबी यसअल वन्नबी युजीब, इस तरह की किताब ज़खीम किताब है। ख़वातीन जो आपसे सवाल की उस पर किताब आई है, आप अलैहिस्सलाम से मुख्तलिफ़ उमूर में जो पूछा गया उस पर इब्नुल क़य्यिम रहमतुल्लाह ने इलामुल मुवक़्किन में मुस्तक़िल अलग से लिखा है। तो सवाल के ज़रिए से कई बातें सामने आती हैं जो बग़ैर सवाल के बातें सामने नहीं आती हैं, इसीलिए हमेशा साकित बन के नहीं रहना चाहिए। आदमी के अंदर जिद्दत हो, उसके अंदर एक तरह का मतलब जुमूद नहीं होना चाहिए, नशीत हो आदमी, खुद
سمجھنے کی کوشش کریں, بامانہ سوال ہو زومانہ سوال ہو تو پھر فائدہ بہت ہوتا ہے. ابن تیمیہ نے یہی کہا رحمہ اللہ کہ جو لوگ انجان بن کے رہ جاتے ہیں, تغافل رہتا جن کے اندر, پوچھتے نہیں, شبہات رہتے ہیں دل میں بٹھا لیتے ہیں, کچھ باتیں ہوتی ہیں دل ہی میں رکھ لیتے ہیں, آ کے کم از کم پوچھتے ہیں, حالانکہ ہمارا فریضہ ہے کہ ہم جا کے دعوت دیں, لیکن ان پر بھی یہ بات تھی کہ وہ بھی آ کے پوچھتے کبھی کہیں بھی مسلمان سے متعلق, اسلام سے متعلق, یا مسلمان ہی ہیں دین کے کسی موضوع سے متعلق. دور دور رہیں گے تو پھر وہیں پر جو مطلب علم ختم ہوتے جاتا ہے. آپس میں ہوں, ایک دوسرے سے پوچھیں. تو اسی لیے آپ نے کہا کہ جو لوگ ہم سے بدظن ہیں اور سلفیت کو ایک اسلام کے خلاف سمجھتے ہیں, وہ ہم سے کبھی پوچھ لیا کریں کہ ہمارا عقیدہ کیا ہے, ہم کون ہیں. لوگ بولنے بھی دیتے نہیں ہیں اور پوچھتے بھی نہیں ہیں, لیکن جہاں لوگ سوال کرتے ہیں تو اہل السنہ نے پورا فائدہ اٹھایا, جم کے جواب دیا, کہا کہ رزق الہدیٰ من للہدایت یسألون. اس سلسلے میں یہ بات پیش نظر ہونی چاہیے کہ سوال ایک بہت ہی اہم چیز ہے, وہ بڑی قوت ہے ہماری ایک انسان کی. اللہ تعالیٰ نے کہا فاسألوا اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون. آپ کو وہ حدیث معلوم ہے سنن ابی داؤد کی کتاب الطہارہ, کہ ایک سفر میں ایک صحابی, ان کو غسل کی ضرورت تھی, وہ اپنے سر پہ جو لگا تھا زخم اس کی وجہ سے وہ پیچھے ہٹ رہے تھے. لوگوں سے پوچھا تو لوگوں نے کیا کہا ان سے, نہیں تمہارے لیے کوئی معاملہ نہیں, ایسے ہی ان کا انتقال ہو گیا ان کا. اللہ کے رسول نے اس مناسبت سے کیا کہا صلی اللہ علیہ وسلم, قتلوہ قتلہم اللہ, اللہ سألوا اذ لم يعلموا فإنما شفاء العی السؤال. یعنی سوال کے ذریعے سے آدمی نجات پا لیتا ہے الحمدللہ. یہ بہت اہم چیز ہے. البتہ قیل قال, بیجا سوال, یا ایھا الذین آمنوا لا تسألوا عن اشیاء ان تبدی لکم تسؤکم, ایسے سوالات جس سے آدمی کو شامت آئے, آدمی شرمندہ ہو جائے, میں نہیں جا رہا تھا, خود نبہتکم. نعم, سمجھے آپ, رزق الہدیٰ من للہدایت یسألون. اس کے بعد ابن تیمیہ نے کہا رحمہ اللہ, اسمع کلام محقق فی قولہ لا ینثنی عنہ ولا یتبدل. اسمع کلام محقق, اسمع سے مراد صرف یہ نہیں ہے کہ سننا ہے, مراد یہ ہے کہ کان لگا کے سننا. ایک ہے کہ آواز آ جا رہی ہے تو آدمی سن ہی لیتا ہے, سننے کی طاقت اللہ نے دی ہے, آواز آ جائے تو آدمی سن ہی لیتا ہے. لیکن ایک ہے کہ آدمی شوق سے سنی, کان لگا کے سنے, جیسے کہ آپ لوگ سن رہے ہیں, سمجھ رہے ہیں. اللہ تعالیٰ نے فرمایا یا ایوہ الناس ضرب مثل فاستمعوا له. استماع کہتے ہیں کان لگا کے غور سے سننے کو, جو سمیع سے بھی زیادہ مانا آتا ہے. سماع اور استماع میں فرق ہے. السماع صرف مجرد سننا. ابن تیمیہ رحمہ اللہ مستقل مجموع الفتاوی میں اس سلسلے میں لکھا ہے کہ صرف سماع سے کوئی فائدہ ہونے والا نہیں جب تک کہ استماع والی بات نہ ہو. شریعت میں بھی ایسا ہی ہے. ایک حدیث آتی ہے صحیح مسلم کی, ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, کتب علی ابن آدم نصیبہ من الزنا مدرک ذلک لا محالہ. اللہ اکبر, نسأل اللہ السلامہ. اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم, فالعینان زناہما النظر والاذنان زناہما الاستماع. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کہتے ہیں الاستماع. ایک آدمی جیسے آج کل ہم بسوں میں سفر کرتے ہیں, کسی ہوٹل میں چلے جاتے ہیں, یا ایئرپورٹ پر, دیگر مقامات پر, بس اسٹینڈ میں, جہاں انسان کا مجموعہ ہوتا ہے, بس ہیں وغیرہ آج کے دور میں, جہاں گانے چلتے ہی رہتے ہیں, جس کی وجہ سے ایک مسلمان کے لیے, ایک مومن کے لیے تشویش کا باعث ہے. لیکن اللہ کے ہاں اسے اجر ملے گا جب اس کے دل میں کدورت ہو, وہ کراہت محسوس کرتا ہو, کیونکہ سما ہے وہ, لا محالہ سنے گا وہ.
لیکن اللہ کے رسول نے کیا کہا؟ علیہ الصلاۃ والسلام والاذنان زناہما الاستماع. استماع کوئی کان لگا کے سن رہا ہے عمدن تعمد، تب اسے گناہ ملے گا. تو ابن تیمیہ کا یہاں کہنا یہ ہے رحمہ اللہ، اسمع کلام محقق فی قولہ، یعنی استمع، یعنی غور سے سنیں، توجہ سے سنیں، تب آپ کی دل کی دنیا بدلے گی. وقت گزاری ہے ایسے ہی سن لے رہے ہیں تو پھر اس کا کوئی حاصل نہیں. اسمع کلام محقق فی قولہ. کلام محقق، محقق کون ہے؟ دیکھیے اس سلسلے میں جو ابھی میں نے سماع اور استماع کی بات کی، میں آپ کو ایک کلام پڑھ کے سناتا ہوں ابن تیمیہ کا رحمہ اللہ. گیارہویں جلد کہاں ہے؟ گیارہویں جلد مجموع فتاوا کی. جزاکم اللہ خیرا. دیکھیں گیارہویں جلد میں صفحہ نمبر 630 شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں، میں نے کہا نا کہ یہ جو ہم اشعار کی شرح کر رہے ہیں خود ابن تیمیہ کے کلام سے، کیونکہ آپ نے بہت کچھ لکھا ہے اس سلسلے میں. کہاں ہے؟ دیکھو صفحہ نمبر سب اتنے ہو جاتے ہیں نا کبھی کبھار کہ یہاں کا وہاں وہاں تک ادھر لکھ لیتے ہیں ہم لوگ. اللہ مستعان، گناہوں کی وجہ سے بھی ایسا ہوتا ہے. استغفر اللہ واتوب الیہ. چلیے مل گیا. ابن تیمیہ فرماتے ہیں رحمہ اللہ، فَإِنَّ النَّهْيَ إِنَّمَا يَتَوَجَّهُ إِلَى الْإِسْتِمَاعِ دُونَ السَّمَاعِ وَلِهَذَا لَوْ مَرَّ الرَّجُلُ بِقَوْمٍ يَتَكَلَّمُونَ بِكَلَامٍ مُحَرَّمٍ لَمْ يَجِبْ عَلَيْهِ سَدُّ أُذْنَيْهِ لَكِنْ لَيْسَ لَهُ أَنْ يَسْتَمِعَ مِنْ غَيْرِ حَاجَةٍ وَلِهَذَا لم يأمر النبي صلى الله عليه وسلم ابن عمر بسد اذنيه لما سمع، یعنی عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ کی جو معروف ہے کہ جب آپ نے ایک گانا گانے والے کو سنا آپ نے، اور آپ نے توجہ نہیں دی، آپ نے منع نہیں کیا، اور آپ نے توجہ ادھر ادھر کرو ایسا بھی حکم نہیں دیا آپ نے. کیوں؟ صرف سما تھا وہاں پہ، کھڑے ہو کے سنتے، تماشا دیکھتے، اس سے تلذذ لیتے، تو پھر وہاں سے گناہ لکھا جاتا ہے. چلیے تو بہرحال یہ ایک اہم چیز ہے کہ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے فرمایا کہ اسمع کلام محققین. محقق وہ جو آدمی تحقیق کرنے والا ہوتا ہے. تحقیق کرنے والے کے اندر بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں. آج کے دور میں یہ کتابیں چھپتی ہیں، جانتے ہیں کیا کیا کرنا پڑتا ہے؟ مخطوطہ ہوتا ہے، پہلے اسے پڑھنا پڑتا ہے، اس کی تصحیح کرنی پڑتی ہے، اس میں جو احادیث ہوتی ہیں اس کے حوالے دینے پڑتے ہیں، اس میں جو اسماء اور رجال ہوتے ہیں ان کی تعین کرنی پڑتی ہے، پھر اس کی فہرست بنانی پڑتی ہے. اتنے سارے کام آپ کسی محقق کتاب کو دیکھ لیجئے. کیونکہ ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے وہ جو ساری کتابیں تھیں، جو سارے موضوعات تھے عقیدے کے، آپ نے تحقیق کی اس کی، اس لیے آپ نے کہا اسمع کلام محقق فی قولہ لا ینثنی عنہ ولا یتبدل، یعنی لا ینثنی عنہ اے لا یتغیر، یعنی ہمارا جو موقف ہے، ہمارا جو عقیدہ ہے، ہمارا جو منہج ہے، یہ حالات اور زمانے کے رفتار کے ساتھ بدلنے والا نہیں ہے. یہ اللہ تعالیٰ نے جس دن وحی نازل کی اور الیوم اکملت لکم کہہ کر کے جو پوری شریعت ہو چکی ہے مکمل، وہی باتیں، کوئی اس میں رد و بدل ہونے والی بات نہیں. اہل بدعت کا معاملہ دیکھو آپ، اہل بدعت کا معاملہ، ہندوستان کے بدعتی ہوں گے، دلی کے الگ، چنئی کے الگ، بنگلور کے الگ، سب کی بدعتیں الگ. تجربہ کیا آپ نے؟ ابن تیمیہ کہتے رحمہ اللہ اور ابو المظفر السمعانی نے کہا تھا ایک مرتبہ کہ جتنے بھی اہل بدعت ہیں دنیا کے اندر، یعنی ایک دوسرے کو کافر قرار دیتے ہیں. لبنان اٹھا لو آپ، یوٹیوب پہ ان کی بدعتیں ہیں، یہاں کے بدعتی لوگ ان پہ رد کرتے ہیں، اور وہاں کے لوگ ان کی بدعتوں پہ رد کرتے ہیں، بولے کہ یہ کہاں ہیں، ان کے پاس بھی دلیل نہیں، ان کے پاس بھی دلیل نہیں، ایک دوسرے کو رد کرتے رہتے ہیں. جبکہ اہل السنہ یہاں ہیں، ہم بھی ایک،
کوئی سعودیہ میں ہے، کوئی لیبیا میں ہے، کوئی مراکش میں ہے، کوئی جو یورپی ممالک میں ہے، کوئی دنیا کی کسی بھی جگہ میں ہے، سلفی نقطہ نظر ایک، ایسے معلوم ہوتا ہے کہ ایک قلب ہے، سبحان اللہ، سمجھ رہے ہیں آپ؟ منا جے کے ایسے معلوم ہوتا ہے کہ ایک ہی آدمی گفتگو کر رہا ہے، لیکن اہل بدعت کا معاملہ ایسا نہیں، ہر جگہ کی بدعتی لوگ ان کی بدعتیں الگ الگ ہوتے ہیں، ایسے معلوم ہوتا ہے کہ سب کے دین الگ الگ ہیں اور سب مل کے ایک ساتھ سلفیوں پر جو برف پڑتے ہیں۔ تو کہا لا ينسن عنهم ولا يتبدلوا، یعنی یہ وہ عقیدہ ہے ہمارا جس میں رتی برابر بھی تبدیلی ہونے والی نہیں۔ اہل السنہ کا جو عقیدہ ہے، ان کا جو موقف ہوتا ہے، وہ جس دن حق سمجھ کے قبول کر لیے جان دے دیں گے اسی پر باقی رہتے ہیں، سبحان اللہ۔ آپ میں سے کوئی بتلا سکتے ہیں کوئی پانچ کم از کم کہ جو صحیح دین ہے اس پر ثابت قدم رہنے کے لیے کیا اسباب ہیں؟ کوئی بتلا سکتے ہیں؟ کوئی ایک کوئی پانچ بتلا سکتے ہیں آپ میں سے؟ کوئی پانچ؟ بہت ہو سکتے ہیں، میں ابن تیمیہ کی کتابوں کے حوالے سے بات کر رہا ہوں۔ کوئی پانچ اسباب؟ جی ایک مثال دوں، جیسے ایک مثال یہ ہے کہ عقیدہ اہل السنہ وہ بالکل بیّن ہے، واضح ہے، صاف ہے، اس میں کوئی غموز نہیں، کوئی ابہام نہیں، بالکل صاف واضح واضح۔ یہ چیز نہیں ہوتی ہے تو آدمی کبھی بھی اس پر ثابت قدم نہیں رہ سکتا۔ جیسے ایک چیز ہے علمی اعتبار سے، اور ایک اور مثال دیتا ہوں میں آپ کو، جیسے سلفی عقیدہ پر انشراح صدر ہو جائے، اطمینان ہو جائے، پھر آدمی بدلتا نہیں اس میں۔ اکثر لوگوں کو دیکھو، میں اپنے کئی ساتھیوں کو دیکھا میں، جو حالات کے اعتبار سے اپنی سلفی عقیدے سے ہاتھ دھو بیٹھے، نصر اللہ السلامہ، اللہ ہمیں ثابت قدم رکھے، انہیں ہدایت دے، انشراح صدر نہیں، کبھی بھی کسی بھی کتاب سے متاثر ہو جائیں گے، کبھی بھی کسی کے چہرے سے متاثر ہو جائیں گے، کبھی بھی کسی کی داڑھی سے، کبھی کسی کی زبان سے اللہ نکل گیا تو اس سے متاثر ہو جائیں گے، کبھی کسی کے کپڑوں سے، کبھی کسی چیز سے، ایسے لوگ نہیں، مطلب ایک ڈگر پہ کبھی نہیں رہ سکتے، جلدی جلدی متاثر ہو جاتے ہیں۔ ٹھوس انداز میں سلفی نقطۂ نظر سے متاثر ہوں، اس کو اپنائیں، اور حالات کیسے بھی ہوں، لگے کہ ایک ایک کر کے چھوٹے جا رہا ہے، پھر بھی اپنی جگہ پہ باقی رہیں۔ کبھی بھی کسی سے متاثر نہیں ہونا چاہیے غلط چیز سے، یہ غلط چیز ہے۔ ابن تیمیہ نے ابن القیم رحمہ اللہ کو کہا کہ اپنے دل کو اسپنج مت بناؤ جو پانی کو جذب کر لیتا اندر، کسی بھی چیز کو اپنے اندر لے لے گا۔ آپ کہا کہ شیشے کی طرح رہو، آئینے کی طرح، پانی آئے تو ٹکرا کے چلا جائے، کسی سے متاثر نہیں ہونا، ایسے کہا ابن تیمیہ نے رحمہ اللہ۔ انشراح صدر، طمانینت، یہ بہت بڑی دولت ہے۔ چلیے اور احسنتم، اپنے سارے مسائل کو الرجوع الی الکتاب والسنہ، الرجوع الی الکتاب والسنہ، پھر ثم التمسک بالکتاب والسنہ، یہ وہ چیزیں ہیں جسے ثبات قدمی میں بہت مدد ملتی ہے۔ بات واضح ہو گیا آپ کو؟ جی چلیے ہم آگے چلتے ہیں۔ اس کے بعد ابن تیمیہ نے کہا رحمہ اللہ، حب الصحابۃ کلہم لی مذہب و مودۃ القربا بہا اتوسلوا، یعنی صحابہ سے محبت کرنا یہ میرا دین ہے، یہ میرا دین ہے، یہ میری محبت ہے۔ وَمَوَدَّةُ الْقُرْبَى بِهَا أَتَوَسَّلُ، بالخصوص آل الرسول سے مودت کو میں اللہ کی قربت کا ذریعہ سمجھتا ہوں۔ حب الصحابہ کلہم لی مذہب، یعنی کل کے کل صحابہ سے محبت کی میرا دین ہے، میرا مذہب ہے۔ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے یہ بہت اہم بات کہی، اس لیے کہ جو ہے صحابہ کے سلسلے میں صرف شیعہ کی بات نہیں کر رہا ہوں میں آپ کو، ایک طرف شیعہ ہیں، ایک طرف نواسب ہیں، نواسب کو جانتے ہیں آپ لوگ؟ ایک طرف شیعہ وہ ہیں جنہوں نے مخصوص صحابہ اہل بیت کی محبت کا اظہار کیا اور دیگر صحابہ پر نفاق تک کا الزام لگایا، نصر اللہ السلامہ۔ ایک طرف وہ لوگ جو ابو بکر، عمر وغیرہ وغیرہ کی افضلیت کو مانتے ہیں، ان سے محبت بھی رکھتے ہیں، لیکن جب علی کی بات آتی ہے تو تیزی دکھاتے ہیں، علی رضی اللہ عنہ پر برس پڑتے ہیں، حسین رضی اللہ عنہ کے حق میں نازیب الفاظ کہتے ہیں۔ یہ بھی غلط ہے، اہل السنہ پاک ہیں۔ اس سے ایک کتاب آئی ہے، یہاں ہمارے پاس نہیں ہے، انشاءاللہ میں جلد حاصل کروں گا باذن اللہ تعالی، کہ ابن تیمیہ لم یکن ناصبیاً، ایک کتاب آئی ہے، اتنی ضخیم کتاب ہے، ابن تیمیہ لم یکن ناصبیاً، ابن تیمیہ ناصبی نہیں تھے، یعنی آپ نے جو ابو بکر، عمر وغیرہ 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 کی جو آپ نے افضلیت اور صحابہ کی محبت اور ان کے عدول
ہونے پر جو آپ نے جزم کے ساتھ جو بیان کیا نا آپ نے، اس سے کسی نے یہ نتیجہ نکالا کہ آپ ناسبی ہیں. یعنی ناسبی کس کو بولتے ہیں؟ جو علی بن ابی طالب کے حق میں زہر آلود گفتگو کرے. ابن تیمیہ رحمہ اللہ یہ کہتے ہیں کہ جو ہے ابو بکر سب سے اعلیٰ ہیں، پھر عمر ہیں، پھر عثمان ہیں، پھر علی ہیں. جب آپ نے ایسی گفتگو کی تو آپ کو جو ناسبی کہا گیا. بات واضح ہو رہی ہے آپ کو؟ یہ بڑی عجیب بات ہے. یعنی ہمارے اس دور میں مولانا ابوالعلیٰ مودودی کو جانتے ہیں آپ لوگ؟ جانتے نہیں جانتے؟ 1903 میں پیدا ہوئے. اور اس وقت ٹائم کب تک ہے اعجاز؟ ٹائم کب تک ہے اس کا؟ ہاں 6:30 تک. یہ جو یہ ہیں کیا نام، ابوالعلیٰ مودودی 1903 میں پیدا ہوئے اور 1957 میں امریکہ میں انتقال ہوا ان کا. اور انہوں نے ایک کتاب لکھی، کوئی جانتے ہیں جس میں صحابہ کے سلسلے میں بہت بہت برا لکھا گیا؟ کوئی بول سکتے ہیں؟ جی ہاں، کوئی بول سکتے ہیں؟ نہیں جانتے؟ ہاں ہاں بولو بولو. ہاں بولیے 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 بولیے. خلافت و ملوکیت، خلافت و ملوکیت. حافظ صلاح الدین یوسف حفظہ اللہ نے اس کا خوب خوب جواب دیا، جانتے ہیں بڑی سنجیدگی کے ساتھ، علم علم علمی اعتبار سے، محض 25 سال کی عمر میں 1965 میں جواب دیا آپ نے. خلافت و ملوکیت کی تاریخی و شرعی حیثیت، پڑھا آپ نے؟ دونوں کا ہے ہمارے پاس. یہ سب بہت سنجیدگی سے پڑھنے کی ضرورت ہے، صبر کے ساتھ. خلافت و ملوکیت انہوں نے لکھا، اس میں عثمان بن عفان پر اتنی بڑی بات انہوں نے کہی کہ آپ جب خلیفہ بنے تو صرف اپنے خاندان والوں کو پالنے لگے. اتنی بڑی بات کی انہوں نے، اللہ اکبر، نصر اللہ السلامہ. دیکھیں جس سندوں کے ساتھ انہوں نے عثمان بن عفان پر انگلی اٹھائی، انہی سندوں سے علی بن ابی طالب پر بھی ایسی ویسی باتیں آنے لگیں. مولانا مودود نے کہا کہ یہ روایتیں صحیح نہیں ہیں جس میں علی بن ابی طالب کے حق میں ایسی ویسی بات کہی گئی. بھائی انہی سندوں سے تو عثمان کے سلسلے میں بات آ رہی، آپ کیسے لے لیں؟ کیا وجہ جواز ہے آپ کے لیے؟ سب بات واضح ہو رہی ہے آپ کو؟ یعنی یہی چیز، یعنی اشیاء کے پاس کون مقبول ہیں؟ وہ نہیں ہے جو علی سے محبت کرے، بلکہ یعنی بولتے ہیں کہ حب علی نہیں چاہیے بلکہ بغض معاویہ چاہیے. بولتے ہیں ہمیں حب علی کی ضرورت نہیں، آپ حب علی کا اظہار کرو نہ کرو، لیکن بغض معاویہ ضروری ہے. یعنی شیخین پر آپ سب و شتم کرو، آپ ہمارے ہیں بھلے ہی آپ کو علی سے محبت نہ ہو. یہ ہے ان کا مزاج. بات واضح ہو رہی ہے آپ کو؟ یہ بہت اہم چیز. تو حب صحابتی کلہم لی مذہب، یعنی ہمارا عقیدہ ہے، ہمارا ایمان ہے صحابہ سے محبت کا. آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ کی جو فضائل ہیں، کوئی ایک آیت تو کوئی پڑھ سکتے ہیں صحابہ کے فضائل پر؟ یا اہل السنہ والجماعہ، یا معاشر اہل السنہ، ایک آیت. ہاں والسابقون الاولون من المهاجرین والانصار والذین تبعوهم باحسان، اور لقد رضي الله عن المؤمنين اذ يبايعونك تحت الشجره فعلم ما في قلوبهم. اور انبار انبار لگ جانا چاہیے. میں بولتا ہوں اللہ کی قسم، اف ہے ایسے اہل السنہ پر. ہم اہل السنہ ہیں، ہماری کتابیں اٹھا کے دیکھو آپ، ایک موضوع کے لیے 50-50 دلیلیں، یہ ہمارا میزہ ہے. تول تول کے ایک آیت، اب تک تو انبار لگ جانا چاہیے تھا. سبحان اللہ العظیم، صرف 5 منٹ کی تقریر کے لیے بولا جائے، تیاری کر کے آئیں تبھی 50 آیتیں سنائیں. نو کے زبان پہ ہونا، سمجھ رہے ہیں آپ؟ نو کے زبان پہ ہونا ایسا ہونا چاہیے، وہی اہل السنہ کی نمائندگی کر سکتا ہے، وہی اہل السنہ کا سچا ترجمان بن سکتا ہے، ورنہ ہم جیسے لوگ نہیں. 10 منٹ پہلے ہم کو بول دیا جائے اہل السنہ صحابہ کے فضائل پہ بولنا چاہیے، ایسی نو کے زبان پہ ہونی چاہیے پورے نصوص. یہ ہماری خصوصیت ہے اہل السنہ کی، حب الصحابتی کلہم لی مذہب. چلیے یہ بھی ایک بات ہے کہ صحابہ کے درمیان جو سیاسی نقطہ نظر سے جو امور واقع ہوئی ہیں، اس سلسلے میں اہل السنہ کا موقف کیا ہے؟ کوئی بول سکتے ہیں؟ صحابہ کے مابین کچھ امور واقع ہوئے ہیں، جنگیں بھی ہوئی ہیں، جنگ جمل، جنگ صفین وغیرہ، اس سلسلے میں ہمارا موقف کیا ہے؟ ایک لفظ میں بولو. ہاں جی، سکوت، کف لسان،
آپ نے بھی یہی کہا خاموشی اختیار کرنا چاہیے، اپنی زبان کو زہر آلود نہیں کرنی چاہیے، سمجھ رہے ہیں آپ؟ زیادہ ہمارے نزدیک یہ بہتر ہے کہ ہماری زبان کوئی کاٹ دے بنسبت ہماری زبان سے ان کے حق میں کوئی نازیبا لفظ نکل جائے۔ صحابہ کے سلسلے میں جو مشاجرہ جو ہوا ہے، اس سلسلے میں ہمارا موقف یہی ہے کہ سکوت۔ ہاں تاریخی طور پر کوئی پڑھنا چاہتا ہے، تاریخی طور پر کوئی بتلانا چاہتا ہے، بس اتنا ہی۔ اس کے نتیجے میں صحابہ کے سلسلے میں ذرا سی بھی کچھ اونچ نیچ ہو جائے، سبحان اللہ العظیم، رضی اللہ عنہم کے خلاف ہو جائے گا وہ۔ اللہ نے کہہ دیا ان کے حق میں کلن وعد اللہ الحسنہ، اللہ نے سب کے حق میں جنت کی خوشخبری دے دی۔ اب کس کو کیا مجال کہ آپ کے حق میں گفتگو کرے؟ جی صحابہ کے درمیان جو امور واقع ہوئے، اس سلسلے میں ہماری زبان کو لگام دینے کی ضرورت ہے، خاموش رہنے کی ضرورت ہے۔ اس پر کوئی دلیل یا اہل السنہ؟ یا اہل السنہ، ہاں ہاں بولو بولو آیت بولو۔ لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والانصار والذين تبعوه في ساعة العسر، اللہ نے کہا لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والانصار، اللہ نے معاف کر دیا آپ کے سارے معاملات کو، اب کوئی بھی ان پر زبان نہیں کھول سکتا۔ متوجہ ہو گیا آپ کو؟ جی اس سلسلے میں نصوص تو بہت ہیں، اور کوئی آیت کریمہ؟ ہاں ہاں ربنا لا تجعلنا، سورہ حشر کی ایک آیت کریمہ ہے نہیں، والذین جاؤوا من بعدہم یقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان۔ اس آیت کریمہ کے تفسیر میں، تفسیر میں کثیر پڑھ کے دیکھو آپ کیسے کیسے جملے ملیں گے آپ کو، اللہ اکبر، علماء کے کیسے کیسے آثار ملیں گے آپ کو۔ ابو زرعہ الرازی نے کہا صحابہ پر کوئی زبان کھولتا ہے تو وہ زندیق ہے، وہ کون ہے؟ وہ زندیق، اللہ اکبر۔ زندیق سمجھتے ہیں؟ زندیق منافق کا مترادف ہے، آپ اندازہ لگا لو آپ۔ جی مودت القربہ، یعنی اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کے جو وہ صحابہ جو آپ کے خانوادے کے ہیں، اس میں ابو لہب آ جائے گا کیا؟ ابو لہب آئے گا اس میں؟ آپ کا چچا تھا آپ کا، ابو طالب آئیں گے اس میں؟ نہیں، اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام سے جن جن کا بھی خونی رشتہ ہے اور وہ صاحب ایمان بھی ہیں، ان سے محبت۔ ما شاء ما هذا تشویش، والله لا احب هذا، لا يكون خلل هناك، نعم۔ میں کیا بول رہا ہوں آپ کو، مودت القربہ سے مراد کیا ہے؟ آپ علیہ الصلاۃ والسلام کا کل خانوادہ، کل کا کل گھرانہ، اتنا بھی ڈرو مت، وقتی طور پر بولا میں آپ کو، چہرے اتر گئے آپ لوگوں کے۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے گھرانے کے وہ لوگ جن سے آپ کا خونی رشتہ ہے اور وہ صاحب ایمان بھی ہیں، وہ ان سے محبت۔ سب سے نہیں، اللہ نے اتنا عظیم مقام دیا ان کو، ہماری نمازوں میں حصہ ہے ان کا، جانتے ہیں آپ؟ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد، اتنا بڑا حصہ ہے ان کا۔ تو جن کا خانوادی میں تعلق ہے اللہ کے رسول کا اور صاحب ایمان بھی ہوں، ورنہ ابو لہب آ جائے گا، کس بنیاد پر ہم کہتے ہیں تبت یدا ابی لہب ہوں، تب کیسے کہتے ہیں ہم، سمجھ رہے ہیں آپ؟ ومودت القربہ بہا اتوسلوا، اللہ کے رسول کی خانوادی سے محبت۔ جیسے آج ہیں ہم نے ایک مطلب درست دیتے، یاد ہے شاید آپ کو، سید پر آپ کو بھی دیں گے کبھی انشاءاللہ چاہش میں والی کلاس میں، کہ یہ جو ہم سید کہتے ہیں ہندوستانی معاشرے میں، یہ اپنے آپ کو سمجھتے ہیں کہ ہم اللہ کے رسول کے خانوادے کے ہیں۔ بھائی آپ اپنے نام کے ساتھ سید لگا لو، کوئی خرچہ نہیں آتا اس پہ، کوئی پوچھے گا بھی نہیں، لیکن اس کے نتیجے میں یہ کہنا کہ ہم اللہ کے رسول کے خانوادے کے ہیں، سید کو زکوٰۃ دے سکتے کہ نہیں دے سکتے، یہ کس نے کہا کہ اللہ کے رسول کے گھرانے کو سید کہتے ہیں؟ یہ کس نے کہا؟ کبھی آپ نے دیکھا سید علی، سید حسن، سید حسین، سیدہ فاطمہ، کبھی سنا آپ نے تاریخ کی کتابوں میں سیدہ عائشہ؟ جو بھی مسلمان ہیں وہ سید ہیں۔ آج کوئی مسلمان ہوا وہ اپنے نام کے ساتھ سید لگا سکتا ہے، اور اس کے پورے خاندان کے ساتھ جو بھی مسلمان ہوں گے سب سید لگا سکتے ہیں، کیا معنی ہے؟ یہ کس نے کہا کہ اللہ کے رسول کے گھرانے کو سید بولتے ہیں؟ یہ ایک علمی غلطی ہے، تاریخی غلطی ہے، اس پر کبھی علمی طور پر آپ کے سامنے رکھوں گا کبھی انشاءاللہ باذن اللہ تعالی۔ کوئی سید ہو تو مجھے معذرت خواہوں، میں ایک فنی بات بتلا رہا ہوں، نہ کہ اپنے نام کے ساتھ سید لگائیں،
لیکن نتیجے میں یہ کہنا کہ ہم اللہ کے رسول کے خانوادے کی یہ تاریخی غلطی اور بہت فاسٹ غلطی ہی. ہمارے ہندوستان کے بیشتر تعداد ایسی ہیں جن کے آبا و اجداد کو اٹھا لو کوئی نہ کوئی غیر مسلم نکل جائے گا آپ کو, اور اپنے نام کے ساتھ سید لگائے بیٹھے ہیں. یہ سب چیزیں بہت ہی محقق انداز میں پیش کرنے کی ضرورت ہے. ہم کہتے ہیں جو اللہ کے رسول کے گھرانے کا ہے وہ ان سے محبت اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی قربت کا ایک ذریعہ ہے. میں آپ سے ایک سوال کرتا ہوں, اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کے خانوادے میں یعنی جب ہم کہتے ہیں اہل بیت, اہل بیت ہم نے پروگرام کیا تھا ایک مرتبہ اہل بیت سے متعلق, اہل بیت سے مراد کون, بڑی محنت لگی اس پہ, اللہ قبول فرمائے اس کو, میں اندازہ سے 4 سال ہو گیا شاید. اہل بیت سے مراد کون؟ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی ازواج مطہرات بھی آتی ہیں اس میں؟ آتی ہیں, آتی ہیں, نہیں آتی ہیں؟ آتی ہیں, پکی بات ہے, پکی بات ہے. میرا موضوع نہیں ہے, بس میں ایک دو باتیں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں, ورنہ باتیں بہت ہیں. یعنی شیعہ استدلال کرتے ہیں, جیسے سنن ترمذی کی روایت ہے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے یعنی چادر تھی, آپ نے علی کو بلایا, فاطمہ کو بلایا, حسن حسین کو بلایا اور کہا کہ یہ سب اہل بیت میں سے ہیں. سمجھ گئے آپ؟ اس حدیث کے راوی کون ہے؟ احسنتم بارک اللہ فیکم, ام المؤمنین عائشہ, وہ اس حدیث کے راوی ہیں. اللہ کے رسول نے ان کو اس چادر میں نہیں بلایا, کہا کہ یہی اہل بیت ہیں, کہا اللہ کے رسول نے. یہی ایک واقعہ ایک اور مرتبہ پیش آیا جس کے راوی ام سلمہ ہیں امام بیہقی کے اسنن الکبریٰ میں. کوئی جواب دے سکتے ہیں اس کا؟ شیعہ کہتے ہیں کہ دیکھو اللہ کے رسول نے انہیں کو بلایا اور بلا کر کے کہا کہ یہ اہل بیت میں سے ہیں. یہ ہے نا شیخ شعیب, ہماری مجلس میں اچھا ہے آپ میری پیٹ تھپکیں میں آپ کی پیٹ تھپکوں گا, فنی علمی جواب چاہیے, آنکھ میں آنکھ ڈال کے. جی ہاں ہاں, ماں ہیں کس کی؟ امہات المؤمنین کی بات کر رہے ہیں آپ؟ نہیں, وقت بہت لگ جائے گا, ہم کو پڑھنا بہت ہے, میں آپ کو جواب دے دیتا ہوں. اس کا جواب مجھے اصل میں کہیں سے ملا نہیں, مجھے جواب جب ہمارا پروگرام تھا تو اس سلسلے میں بہت پریشان تھا میں. اصل میں ایک صاحب تھے وہ شیعہ بن گئے تھے, وہ ان کی طرف سے سوال آیا تھا یہ, تو میں ایک علمی طور پر امانت داری کے طور پر بول رہا ہوں کیونکہ مجھے کہیں پڑھا نہیں, کہیں ہے تو مجھے جواب دیجیے. لیکن اس وقت اللہ تعالیٰ نے میرے ذہن میں بات ڈالی کہ ایک تو بات یہ ہے کہ آپ علیہ السلام نے علی کو بھی بلایا تھا اس میں, حسن حسین بھلے چھوٹے تھے, فاطمہ تھی لیکن علی بھی تھے اس چادر کے اندر. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ میں اپنی بات کر رہا ہوں, میری بیوی کے نظر آپ کوئی نظر ڈالے آنکھیں پھاڑ لیں گے ہم, ایک مرد کی غیرت ہوتی ہے. پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیسے اس چادر کے اندر جس میں علی ہیں اپنی بیوی ام المؤمنین عائشہ کو بلائیں گے کہ تم بھی آ جاؤ؟ سبحان اللہ, ہے نا عجیب بات. ام سلمہ کو کیسے بلائیں گے جبکہ اس کے اندر صراحت ہے کہ مکانک, ام سلمہ سے کہا کہ وہیں ٹھہرو, تم بھی اہل بیت میں سے ہیں لیکن چادر میں کیسے بلا سکتے ہیں ان کو؟ اللہ اکبر, سمجھ رہے ہیں آپ؟ یہ نہیں ہونے والی بات ہے, ایک چیز. دوسری چیز, آپ کے نزدیک تو ام المؤمنین عائشہ کاذبہ ہیں عیاذاً باللہ, کیسے ان کی روایت لے رہے ہیں آپ؟ اس حدیث کے راوی کوئی علی بن ابی طالب ہیں کیا, یا کوئی اہل بیت میں سے ہیں؟ اس حدیث کی روایت کرنے والی ام المؤمنین عائشہ صدیقہ ہیں, اتنا بڑا دل ہے ان کا کہ انہوں نے یہ چیز بھی پیش کی. دل میں رہتی بھی کدورت ہوتی نا تو اس چیز کو کبھی نہیں پیش کرتی تھیں وہ, سمجھ رہے ہیں آپ؟ یہ اس بات کی دلیل ہے کہ آپ صدیقہ ہیں آپ رضی اللہ عنہ, اللہ اکبر. ایک بات. دوسری بات, اللہ تعالیٰ نے سورۃ الاحزاب میں کہا, آپ دونوں خاموش رہیں گے کیونکہ آپ دونوں کو بتلا دیا تھا شاید میں نے جواب. اللہ تعالیٰ نے کہا انما یرید اللہ, سورۃ احزاب کی آیت ہے, انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا. سوال یہ ہے, شیعہ یہاں یہ استدلال کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ انما یرید اللہ لیذہب عنکن, نہیں کہا اللہ نے, انما یرید اللہ لیذہب عنکم, عنکم کہا تذکیر کے لیے, مذکر کا صیغہ, عنکن نہیں کہا, تو اس میں امہات المؤمنین نہیں ہیں. ان کا یہ استدلال صحیح ہے کیوں؟ ہاں ایک جواب ہے جو امام رازی نے کہا تھا کہ جو ہے تذکیر اس میں مرد عورتیں جب دونوں ہوتی ہیں تو اغلبیت کا خیال رکھا جاتا ہے اور رجولیت جو اللہ نے رکھی الرجال قوامون علی النساء اس حساب سے وہ رکھا گیا. لیکن ایک الزامی جواب کی بات کرو, الزامی جواب مولانا عبد الرحمن مبارک پوری نے تحفۃ الاحوازی میں لکھا ہے امام رازی کے حوالے سے, میں تفسیر رازی میں ڈھونڈا نہیں ملا مجھے, لیکن عبد الرحمن مبارک پوری نے لکھا ہے, کہا کہ اگر ایسا دیکھا جائے تو فاطمہ بھی نکل جائیں گے اس میں سے.
صرف ام المؤمنین صرف ازواج مطہرات نہیں, فاطمہ بھی نہیں رہیں گی اس میں. تیار ہیں آپ اس کے لیے؟ وہ کہیں گے نہیں, وہ نہیں نکلیں گی, وہ داخل ہوں گی اس میں, تو یہ بھی داخل ہو جائیں گی اس میں. بات واضح ہوئی آپ کو؟ جی. چلیے, وہ مودت القربا بہا اتوسلو. لیکن شیعہ کے نزدیک اور ان سے جو ہم آہنگ ہیں, یہ وہ مودت القربا بہا اتوسلو کا یہ معنی ہوتا ہے کہ ان سے وسیلہ لینا, ان سے دعائیں کروانا, ان کی قبروں کے پاس جانا, یا سلام, اللہ اکبر, سب عین شرک ہے, عین شرک ہے. جی چلیے, اس کے بعد دیکھیں, وَلِكُلِّهِمْ قَدْرٌ وَفَضْلٌ سَاطِعٌ لَكِنَّمَا الصِّدِّيقُ مِنْهُمْ أَفْضَلُ. کہا کہ صحابہ جتنے بھی ہیں سب کا اپنا ایک مقام ہے, سب کی فضیلتیں ہیں, سب کی فضیلتیں ہیں. ابھی دیکھیں, اس کے بعد ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ صحابہ کے فضائل آپ سے پوچھیں اور آپ جو ہے دائیں بائیں دیکھتے رہیں, ایسا نہیں ہونا. آپ اہل السنہ ہیں, اہل السنہ کے نمائندے ہیں جی, انشاءاللہ. جیسے آپ کو, آپ کا نام کیا, آپ جیسے بولتے ہیں نا میرا نام یہ, ویسے صحابہ کے فضائل لوگوں کے زبان پہ ہونا, سمجھ رہے ہیں آپ؟ جی چلیے. وَلِكُلِّهِمْ قَدْرٌ وَفَضْلٌ سَاطِعٌ, جتنے بھی صحابہ ہیں سب کا اپنا ایک مقام ہے, سب کے فضائل ہیں. وَفَضْلٌ سَاطِعٌ, یعنی بالکل نمایاں, سب کا نمایاں مقام ہے. لیکن ساتھ میں یہ بھی ہے کہ صحابہ کا آپس میں بھی تفاضل ہے, یعنی عام لوگوں کے مقابلے میں صحابہ کو فضیلت ہے, پھر صحابہ کے مابین کوئی ان میں سے بھی بڑے, کوئی ان میں بعد میں ایسا ہے. بات سمجھ میں آئی آپ کو؟ اچھے انداز میں بات سمجھ میں آئی؟ یہی کہا, وَلِكُلِّهِمْ قَدْرٌ وَفَضْلٌ سَاطِعٌ لَكِنَّمَا الصِّدِّيقُ مِنْهُمْ أَفْضَلُ. یہ جو صحابہ کا جو آپس میں تفاضل ہے, صحابہ کا بڑا مقام, پھر اس طرح کا جو مقام ہے, اس سلسلے میں صحابہ کے طبقات بنائے گئے. معلوم آپ کو صحابہ کے طبقات؟ کوئی بول سکتے؟ ہاں, یہ کہاں سے آپ نے چوری کیا؟ ہاں, کس کو؟ اور آپ لوگوں نے پڑھ لیا. چلو ٹھیک ہے, سناؤ, بارہ کون ہیں؟ یعنی صحابہ کے جو طبقات ہیں ان کو بآسانی سمجھنے کے لیے ایک قدیم عالم دین جو امام بخاری کے استاذ ہیں, محمد ابن سعد, کیا نام ہے ان کا؟ محمد ابن سعد, جو کاتب الواقدی ہیں, 230 ہجری سن وفات ہیں ان کا, الطبقات الکبرى, ابن سعد, بڑی معروف کتاب ہے. آپ نے اس میں صحابہ کو 5 طبقوں میں تقسیم کیا ہے. کتنے کتنے حصے میں؟ 5. لیکن مجھے وہ دیکھنے کا ابھی تک موقع نہیں ملا. کتاب دیکھا ہوں, سرسری نے سب ڈالا ہوں, ایک 5 طبقات کے سلسلے میں ہر طبقے میں کس طرح کے کتنے صحابہ ہیں وہ مجھے اچھی نظر ڈالنے کا بھی موقع نہیں ملا. اللہم وفقنی لما یحب ویرضا. لیکن امام حاکم رحمہ اللہ کی جو تقسیم ہے, امام حاکم رحمہ اللہ کی جو معرفت ایک قدیم کتاب ہے, معرفت علوم الحدیث, امام حاکم کی, اور بہت عمدہ کتاب الحمدللہ. امام حاکم رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ جس کو صحابہ کے سلسلے میں زیادہ معلومات رہیں گے وہ اپنے وقت کا ایک اچھا عالم مانا جائے گا, ایسا کہا آپ نے. امام حاکم کی معمولی نصیحت نہیں, صحابی کا نام, ان کا نسب, ان کی کچھ خاص واقعات, کبھی اسلام قبول کیا, ان کی مرویات, ان کے سلسلے میں جتنے صحابہ کے بارے میں آپ کو معلوم ہوگا. ہم نے ایک مرتبہ ممبئی میں سمجھتا ہوں 2005 کی بات ہے, 2005 کی بات, اچانک ہمارے جو دوست و احباب تھے 10-12, ہم لوگ روزانہ بیٹھتے تھے, ہماری بیٹھکیں ہوتی تھیں, عمر آباد کا نیا فارغ تھا میں, تو میں نے ایسے ہی ایک جائزہ لینے کے لیے کہ مجھے ذاتی طور پر کتنے صحابہ کے نام ہیں, میں نے لکھنا شروع کیا. میں کہ معلوم کریں کہ میں نے طے کر لیا کہ ایک گھنٹہ میں طے کر لیا اپنے آپ کو کہ اس میں صحابہ کے نام لکھوں, اپنا جائزہ لینے کے لیے کہ مجھے کتنے صحابہ کے نام یاد ہیں. اس کے بعد جو ہے میں اپنے دوست و احباب کے سامنے آیا, ایسے ہی پوچھا کہ جو انڈیا کے جو کرکٹ پلیئروں کے نام بولو, 11 جو ہیں, کوئی 11 کوئی 20 بول رہا ہے, انگلینڈ کے کرکٹ ٹیموں کے نام بولو, پلیئر کے نام, وہ بھی نام بولنے جا رہے ہیں. کچھ ایسے ہم لوگوں نے جائزہ لیا. پھر کہا کہ ٹھیک ہے, ایسے کرتے ہیں, سب ایک ایک ورقہ لیتے ہیں اور جو صحابہ کے نام لکھنا شروع کرتے ہیں. آپ تعجب کریں گے, 16 سے بڑھ کے کوئی نہیں لکھا, آدھے گھنٹے کا ٹائم تھا سب کو,
16 نام جانتے ہیں آپ, ہم کہتے ہیں 100,000 سے زیادہ صحابہ تھے, کہاں 16, کوئی نسبت ہے اس کی, کوئی نسبت ہے اس کی, 16 نام, اللہ اکبر. لیکن واللہ بہت آج بھی سوچتا ہوں رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں, کیا حالت ہے ہماری, صرف 16 نام, اس میں سے سب سے زیادہ لکھنے والے, سب سے کم کا مجھے یاد نہیں آ رہا ہے, 16 نام, اس میں سے ایک صاحب نے عمر کا نام ہی نہیں لکھا, ہو سکتا زہول ہوا ہو جلدی میں, عمر کا نام سب کو معلوم رہتا رضی اللہ عنہ, لیکن بتانا یہ چاہ رہا ہوں کہ آدھے گھنٹے میں اتنی ہیبت ہے کہ وہ جو ان کو عمر کا بھی نام مس ہو گیا, ان سے تعجب ہوا, اللہ اکبر, سبحان اللہ العظیم. بہرحال تو امام حاکم رحمہ اللہ نے 12 طبقہ, اس میں نا ایک پہلی نو دوسری نو علوم الحدیث میں بڑی غضب کی کتاب ہے امام حاکم رحمہ اللہ کی, اس میں ساتویں جو قسم ہے کہا کہ معرفۃ الصحابہ علی مراتبہم, 12 طبقے آپ نے بیان کیے, میں نے واٹس ایپ پہ لکھا تھا شاید اس لیے وہاں پڑھ لیا آپ نے, تو یہ جو ہے انہوں نے 12 طبقے بیان کیے ہیں. اب 12 طبقے بیان کرنے کے لیے ہمارے پاس موقع نہیں ہے کیونکہ ہمارا موضوع نہیں ہے وہ, تو اس کے ذریعے سے صحابہ کے فضائل کے ساتھ ساتھ صحابہ کا آپس میں تفاضل کیا ہے وہ بھی معلوم ہوتا ہے. ایک نقطے کی بات بتلا کر کے میں آگے بڑھ جاتا ہوں انشاءاللہ, وہ یہ ہے کہ یہ جو معاملہ ہے کہ سب سے پہلے ابوبکر صدیق, پھر عمر بن خطاب, پھر عثمان بن عفان, پھر علی بن ابی طالب, آپ کو معلوم ہے نا جب اللہ کے رسول کا بھی انتقال ہونے والا تھا صلی اللہ علیہ وسلم, صحیح بخاری کی احادیث ہیں, عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ کے دل میں انگڑائی لے رہی تھی کہ مجھے خلافت ملے گی, وہ سمجھ رہے تھے کہ اس کا تعلق خون سے بھی ہے, وہ علی بن ابی طالب کو بلکہ ابھار رہے تھے جو کروانا ہے ابھی کروا لو کیونکہ انتقال ہو جائے گا اللہ کے رسول کا, ہو سکتا ہے تمہیں کوئی عہدہ مل جائے, ایسے کچھ خیالات تھے, یہ سیاسی خیالات, یہ فاسد خیالات نہیں تھے, یہ لوگ عہدے کے بھوکے نہیں تھے, لیکن ان میں خون ہی ایسا تھا کہ سرداری کا ایک تھا معاملہ ان کا اپنا, سمجھ رہے ہیں آپ, تو چاہ رہے تھے کہ جو ہے مطلب ہم کچھ بات کروا لیں. اللہ کے رسول نے صدیق اکبر کا نام لیا رضی اللہ عنہ. ابن القیم رحمہ اللہ نے ایک عجیب بات لکھی, انہوں نے کہا کہ اگر علی بن ابی طالب اللہ کے رسول کے بعد خلیفہ بن جاتے تو حالات بہت ہی عجیب ہوتے, لوگ سمجھتے کہ دیکھو ان کے گھرانے کے ہیں اس لیے وہ خلیفہ بن گئے, ان کے گھرانے کے ہیں وہ خلیفہ بن گئے, اور پھر لازمی طور پر علی کے بعد کوئی وہی بنے گا جو ان کے گھرانے کا ہوتا, لیکن ابو کا صدیق بنے, اور آپ کو معلوم ہونا چاہیے اور حیرانی ہوگی آپ کو, ہاں کتنی تعجب کی بات ہے کہ قریش کے جو قبیلے ہیں, کوئی 5 قبیلوں کے نام بولو, کوئی 5 قبیلوں کے نام, بھائی یہ سب معلوم ہونا چاہیے, اس میں سب کچے نہیں رہنا, میں بولوں نا محاضرے کی تیاری کے لیے بات نہیں کر رہا ہوں, ہمیشہ ہم المکتبہ تو شاملہ ہیں, ہم انٹرنیٹ ہیں, ہم سے کبھی بھی کوئی بھی پوچھ سکتا ہے, ہمارا وقت تیار رہنا, ہم اس فیلڈ کے آدمی ہیں, کوئی ہم سے دنیا کے بارے میں نہیں پوچھے گا, اسی بارے میں پوچھے گا, اس میں ہم کچے رہیں کیسے, سمجھ رہے ہیں آپ, لوگ جیسے انٹرنیٹ چالو کرتے ہیں ویسے کبھی بھی پوچھ لیں گے ہم کو, ہم اہل السنۃ ہیں, اہل السنۃ کے نمائندے, ہمارا وقت اصولی مباحث میں تیار رہنا کم از کم. چلو بولو کوئی 5 قبیلے, مشرق کون بولے, بنو ہاشم, چلو اور جی ہاں کوئی 5 قبیلوں کے نام بولو, بنو تمیم, بنو ہاشم, اور خالد بن ولید کس قبیلے کے تھے, بنو مخزوم, عمر بن عاص کس کے تھے, بنو سہم, عمر بن خطاب کس کے تھے, بنو عدی, ابوبکر صدیق کس قبیلے کے تھے, بنو تمیم نہیں, بنو تیم, التیمی, تمیمی نہیں تیمی, آپ دیکھو قریش کے جتنے بھی قبیلے ہیں سب سے کم تر, جیسے ہاشم سب سے اعلیٰ ہے نا, ابتر ہے, سب سے اعلیٰ ہے نا, افضل, ویسے ہی بنو تیم پورے قریش کا سب سے کم تر قبیلہ, سمجھ رہے ہیں آپ, اسلام نہیں ہوتا تو کیا مجال کہ اللہ کے رسول کے بعد ابوبکر صدیق اس قبیلے کے ہو کے بن جاتے, اللہ اکبر, ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم, اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے وہ شرف عطا کیا آپ کو, حالانکہ بنو ہاشم کہاں کہاں, بنو تیم کیا نسبت دونوں میں, کوئی علاقہ نہیں, آپ بنو تیم کے تھے لیکن آپ افضل الخلق تھے انبیاء کے بعد, آپ بنائے گئے, اس کے بعد عمر بن خطاب, اس کے بعد عثمان بن عفان, ابن القیم رحمہ اللہ کہتے ہیں اس کے بعد علی, کیوں, اللہ کے رسول کے گھرانے کے ہیں, نہیں اس لیے کہ اس کے بعد انہیں کا مقام تھا, اس کے بعد انہیں وہی مستحق تھے, دوسرا مستحق نہیں تھا, ان کے ہوتے ہوئے کائنات میں کوئی ان سے افضل نہیں تھا جو علی تھے عثمان کے انتقال کے بعد, سمجھ گئے آپ اس بات کو, ہاں یہ بہت اہم چیز ہے. چلیے آگے بڑھتے ہیں, واقول فی القرآن ما جاءت به آیاته فهو القدیم المنزل,
یہ جو اقول فی القرآن ما جاءت بھی ہے، یہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہے، خاص کر ہم جو چونکہ ایک ایسے مدرسے میں زندگی گزار رہے ہیں جو خالص سلفی مدرسہ ہے، اور باہر بھی نکلتے ہیں تو ہمارے گھر میں سب سلفی، ہماری مسجد میں سب سلفی، ہماری جماعت جمعیت سب سلفی، تو ہم کو کوئی دوسری بات سننے ہی نہیں ملتی. لیکن اگر آپ ذرا لوگوں کے اندر گھسیں گے اور دیگر فرق کی کتابیں پڑھیں گے سلف کو سمجھنے کے لیے، یہ مسئلہ بہت بڑا گمبھیر مسئلہ تھا، یہ کہ قرآن مخلوق ہے کہ نہیں ہے، قرآن مخلوق ہے کہ نہیں ہے. اہل السنہ کا متفقہ معاملہ تھا کہ القرآن کلام اللہ لیس بمخلوق، القرآن کلام اللہ لیس بمخلوق، یہ وہی معاملہ ہے. یہ وأقول فی القرآن ما جاءت به آیاتہ فہو القدیم المنزل، اس کے بعد کبھی دیکھ لیجئے ملا کے ہم تھوڑا پڑھ لیتے ہیں. وأقول قال اللہ جل جلاله والمصطفى الهادي ولا اتأول وجميع آیات الصفات امرها كم حقا كما نقل الطراز الاول وارد احدتها الى نقالها واصونها عن كل ما يتخيل. ابن تیمیہ رحمہ اللہ فرما رہے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے کلام سے متعلق میں وہی بات کہوں گا جو اللہ نے اس کے بارے میں کہی ہے، کہ وہ اللہ کا کلام ہے، وہ اللہ کا کلام ہے. مجھے تعجب ہوتا ہے ہم جس جگہ میں رہتے ہیں کام کرتے ہیں جن کا ہمارا سامنا ہوتا ہے لوگ تانا دیتے ہیں ہم کو، یہ آج کے بچے ہیں، آج کے پیداوار ہیں، انگریز کے اولاد ہیں، انگریز نے پیدا کیا ہے، اللہ اکبر، ہمیں اس پر بھی اجر ملے گا انشاءاللہ. لیکن میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ ہم کتنے قدیم ہیں، قدیم ہم ہیں، اصل ہم ہیں، ہمارے بعد ہے یہ لوگ، یعنی انحراف بعد میں آیا، شرک پہلے کی توحید پہلے. اللہ نے کہا کان الناس امت واحدہ، جب شرک آیا تو فبعث اللہ نبینا مبشرین ومنذرین، پہلے تو وہی لوگ تھے، سب موحد تھے. تو سلفیت یہ حق ہے، اقرا بسم ربک الذی خلق سے ہماری تاریخ بنتی ہے، وہاں سے ہمارا وجود ہے، ہماری تاریخ وہاں سے لکھی جاتی ہے، انحراف تو بعد میں آیا. میں آپ کو ایک دو دن حوالے دیتا ہوں، آپ دیکھو ساڑھے چھ تک نا، اذان کب ہے؟ 38 پہ. دیکھو یہ کتاب بشر المریسی، المریسی ایسا کچھ نام ہے ان کا، یہ جو شخص تھا بالکل جہمی، جہمیہ کے عقیدے کا حامل، جس نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی کل صفات کو معطل قرار دیا، کائنات کے بدترین لوگوں میں سے ایک. یہ امام احمد بن حنبل، امام بخاری، امام مسلم، امام ابو داؤد، ان سب کے تلمیذ ہیں، ان سب کے تلمیذ ہیں. نام جانتے ہیں ان کا؟ عثمان بن سعید الدارمی. یہ امام دارمی نہیں ہے، جو سنن دارمی کتاب ہے اس کی مصنف نہیں ہے، یہ عثمان ابن سعید الدارمی ہے، عثمان ابن سعید الدارمی. یہ بہت عظیم عالم دین، ان کا انتقال 255 میں ہوا، ان کا 281 ہجری میں ہوا. انہوں نے ایک جگہ پر لکھا ہے، وہ جو میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں، دیکھیے یہ کہہ رہے ہیں عثمان ابن سعید الدارمی. آپ کو 500 روپے کا انعام، کتنا آپ کا ایک انعام طے ہے نا انشاءاللہ، 500 روپے کا انعام. کوئی اس کا جواب دیں کہ الدارمی نسبت کس طرف ہے؟ الدارمی جو نسبت ہے نا، الدارمی، عثمان ابن سعید الدارمی، سنن الدارمی، اسے بخاری، ترمذی، سجستان سے سجستانی، نسائی، قزوینی، جو ہے نا، ویسے دارمی کس جانب نسبت ہے، کہاں آتا ہے علاقہ، کون بولیں گے؟ چلو. وسمعت اسحاق ابن ابراہیم الحنزلی یقول قال سفیان ابن عیینہ، سفیان ابن عیینہ کو جانتے ہیں آپ لوگ؟ سفیان ابن عیینہ کہاں کے عالم ہیں؟ کہاں کے عالم ہیں؟ من علماء، احسنتم، من علماء مکہ، من علماء مکہ. وہ کہتے ہیں قال عمرو بن دینار ادرکت اصحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم، ادرکت عمرو بن دینار بہت بڑے عالم دین، ادرکت اصحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم
فمن دونهم یعنی التابعین کو منذ سبعین سنہ, منذ سبعین سنہ, ستر سال سے میں صحابہ اور تابعین کے مابین اٹھتا بیٹھتا رہا ہوں, سب یہی کہتے تھے, یقولون اللہ الخالق وما سواہ مخلوق والقرآن کلام اللہ منہ خرج و الیہ یعود. ستر سال سے میں نے صحابہ تابعین سے یہی سنا, اور کچھ سنا نہیں میں نے. یہ بہت دلچسپ کتاب ہے, آپ پڑھیں گے تو آپ کو ایک آپ کو ہر سطر میں معلومات ملتے رہیں گی, کوئی مشکل نہیں ہے, کچھ اصطلاحات ہیں سمجھنے کی ضرورت ہے, ورنہ یہ کتاب بہت مطلب یعنی یہ ایک مصدر ہے اہل السنہ کے عقیدے کا, بنیادی مصدر ہے یہ, اس کو جو ہے مطلب اپنے ذہن میں رکھے گا آپ لوگ. ایک اور حوالہ میں آپ کو دیتا ہوں, شرع اصول اعتقاد اہل السنہ والجماعہ, کہاں ہیں شرح اصول اعتقاد اہل السنہ والجماعہ, یہ اہل السنہ والجماعہ کے بنیادی مصادر میں سے ہیں. شرح اصول اعتقاد اہل السنہ والجماعہ امام ابن بطہ العبکری کی الابانہ عن شریعۃ الفرقان ناجیہ, امام آجری کی الشریعہ, ان تین کتابوں کے تعارف کے سلسلے میں دو دن کا ہم لوگ ورک شاپ کی تھی حیدرآباد میں, یہاں جامعہ کو آنے سے تقریباً ایک مہینہ پہلے. تو یہ بہت اہم کتاب ہے, ان سب کتابوں کو ذرا جانیے گا آپ لوگ, یوٹیوب میں درس ہے, آپ لوگ دیکھیے کہ اہل السنہ کی تین بنیادی کتابیں ہیں اہل السنہ کے عقیدے سے متعلق. ہم اس قول کو پڑھ سکتے ہیں شیخ شعیب, ختم کرنے کے لیے نہیں پڑھ سکتے, ختم کر دوں نماز کے بعد بإذن اللہ تعالیٰ. چلیے, سبحانک اللہم وبحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک واتوب الیک.